लतीफ संग का अलमास नाम रखा है, लतीफ संग का अलमास नाम रखा है, और शोरे रूह का एहसास नाम रखा है, शोरे रूह का एहसास नाम रखा है, और मिजाज आशना फितरत ने सुबह रोज़े अज़ल, मिजाज आशना फितरत ने सुबह रोज़े अज़ल, वफा के नक्श का अब्बास नाम रखा है, मिजाज आशना फितरत ने सुबह रोज़े अज़ल, वफा के नक्श का अब्बास नाम रखा है, लतीफ संग का। एक कदम ला जफर में नारे सलवात, कौन है ऐसा जमाने में कदावर कम से, कौन है ऐसा जमाने में कदावर कम सिन जिसने एक वक्त के इबलीस को बौना समझा, जिसने एक वक्त के इबलीस को बौना समझा, हुरमुला क्या हुई बातें तेरी लंबी चौड़ी, तेरे नावक को तो असगर ने खिलौना समझा, हुरमुला क्या हुई बातें तेरी लंबी चौड़ी, तेरे नावक को तो असगर ने खिलौना समझा, कौन है ऐसा। नारे सलवात, सलाम के चंद शेर मुलाहिज़ा फरमाएंगे। सरवर ने करबला का मुकद्दर बना दिया, सरवर ने करबला का मुकद्दर
بنا دیا دشت بلا کو خلد سے بہتر بنا دیا دشت بلا کو خلد سے بہتر بنا دیا سرور نے کربلا کا مقدر بنا دیا بخشی خطا جوہر کی شہ مشرقین نے بخشی خطا جوہر کی شہ مشرقین نے قطرے کو بے کنار بنا دیا قطرے کو بے کنار سمندر بنا دیا سرور نے کربلا کا مقدر یہ بھی شیر ملاحظہ فرمائیں گے بنا دیا بنت اسد کی شان بڑھانے کے واسطے بنت اسد کی شان بڑھانے کے واسطے حق نے جدار کعبہ میں دا بنا دیا حق نے جدار کعبہ میں ایک در بنا دی بنت اسد کی شان بڑھانے کے واسطے حق نے جدار کعبہ میں ایک در بنا دیا سرور نے کربلا کا مقدر یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائیں گے اپنی جگہ سلا کے خدا کے حبیب نے اپنی جگہ سلا کے خدا کے حبیب نے ایک شب کا مرتضی کو پیمبر بنا دیا ایک شب کا مرتضی کو پیمبر بنا دیا اپنی جگہ سلا کے خدا کے حبیب نے ایک شب کا مرتضی کو پیمبر بنا دیا سرور نے کربلا کا مقدر یہ بھی شعر دیکھیں گے ارمان و آرزو کی بڑھا کر تجلیاں ارمان و آرزو کی بڑھا کر تجلیاں عباس کو علی نے غضنفر بنا دیا عباس کو علی نے غضنفر بنا دیا سرور نے کربلا کا مقدر جناب علی اصغر کے حوالے سے شعر دیکھیں گے نظروں میں رکھ کے خیبر و خندق کے واقعات نظروں میں رکھ کے خیبر و خندق کے واقعات بے شیر کو رباب نے حیدر بنا دیا بے شیر کو رباب نے حیدر بنا دیا سرور نے کربلا کا
مقدر بنا دیا ہم تازیہ پرستوں کی کرنے کو رہے بری ہم تازیہ پرستوں کی کرنے کو رہے بری اللہ نے حسین کو رہبر بنا دیا اللہ نے حسین کو رہبر بنا دیا شان عطا حضرت شبیر دیکھیے شان عطا حضرت شبیر دیکھیے فطرس کو پھر سے صاحب شہ پر بنا دیا فطرس کو پھر سے صاحب شہ پر بنا دیا سرور نے کربلا کا مقدر بنا دیا آنسو جو بہتے رہتے ہیں آنکھوں سے رات دن آنسو جو بہتے رہتے ہیں آنکھوں سے رات دن قسمت نے ان کو قیمتی گوہر بنا دیا قسمت نے ان کو قیمتی گوہر بنا دیا سرور نے کربلا کا مقدر آخری شعر ملاحظہ فرمائیں بنا دیا بازار و شام کوفہ میں سجاد رو پڑے بازار و شام کوفہ میں سجاد رو پڑے آدان درد ناک جو منظر بنا دیا آدان درد ناک جو منظر بنا دیا سرور نے کربلا کا موقع مختم لہذا بنا دیا ذکر حسین کیوں نہ کروں گا صدا نسیم ذکر حسین کیوں نہ کروں گا صدا نسیم جب درد کربلا نے سخنور بنا دیا جب درد کربلا نے سخنور بنا دیا ایک سورہ فاتحہ پڑھ کے مرحوم ڈاکٹر سید صغیر احمد زیدی صاحب اور ان کے اہلیہ کو بخش دیں جبرن میں تیغ تول کے سلطان دین بڑھ
پڑ جبرن میں تیغ تول کے سلطان دین بڑ گیتی کو تھام لینے کو روح الامین بڑ مانند شیر نر کہیں ٹھہرے کہیں بڑھے گویا علی الٹتے ہوئے آستی بڑھ جلوہ دیا جری نے اور اسے مساف کو مشکل کشا کی تیغ نے چھوڑا غلاف کو جبرن میں تیغ تول کے سلطان دین لبیک کہہ کے تیغ رکھی شہن میان میں پلٹی سے پاہائی قیامت جہان میں پھر سرکشوں نے تیر ملائے کمان پھر کھل گئے لپٹ کے فرہرے نشان بے کس حسین ظلم شعاروں میں گھر گئے مولا تمہارے لاکھ سواروں میں گھر گئے جبرن میں تیغ تول کے سلطان دین ارے چلتے تھے چار سمت سے بھالے حسین پر ٹوٹے تھے لاکھ برچیوں والے حسین پر یہ دکھ نبی کی گود کے پالے حسین پر قاتل تھے خنجروں کو نکالے حسین تیر ستم نکالنے والا کوئی نہ تھا گرتے تھے اور سنبھالنے والا کوئی تیر ستم نکالنے والا کوئی نہ تھا گرتے تھے اور سنبھالنے والا کوئی نہ تھا جبرن میں تیغ تول کے سلطان دین ارے جنگل سے آئی فاطمہ زہرا کی یہ صدا امت نے مجھ کو لوٹ لیا وا محمدا اس وقت کون حق محبت کرے ادا ہے یہ ظلم اور دو عالم کا مقتدا ارے 1900 ہے زخم تنے چاک چاک پر زینب نکال حسین تڑپتا ہے خواہ 1900 ہے زخم تنے چاک چاک پر زینب نکال حسین تڑپتا ہے خاک پر جبرن میں تیغ تول کے سلطان دی آخری بند سماعت کریں ارے بنت علی تو پیٹتی پھرتی تھی ننگے سر کٹتا تھا نور چشمے علی کا گلا ادھر زینب کو منع کرتے تھے ہر چاند اہل
शहर लेकिन वो दौड़ी जाती थी भाई की लाश पर, लेकिन वो दौड़ी जाती थी भाई की लाश। पहुंची जो कत्लगाह में इस रोक टोक पर, देखा सरे हुसैन को नैज़े की नोक। पहुंची जो कत्लगाह में इस रोक टोक पर, देखा सरे हुसैन को नैज़े की नोक पर। जबरन जनाब सैयद समर रज़ा ज़ैदी साहब और जनाब सैयद शाकिर नसीम वास्ती साहब बेहतरीन अंदाज में सोसखानी के फ़रज़ अंजाम दे रहे थे। इससे कबल कि मैं शायर अहले बैत जनाब मेहदी मिर्ज़ापुरी साहब को ज़हमत दूँ, दो ऐलानात समात फरमा लें। मौलाना सिप्ते हुसैन फाउंडेशन की जानिब से आलमुल उलमा आयतुल्लाह उल्उज़्मा सैयद सिप्ते हुसैन नकवी साहब ताबासरा साबिक इमाम जुमा शहर जौनपुर की सालाना याद में मजालिस तरहीम 21, 22 और 23 फरवरी को शब में 7:30 बजे मुफ्ती हाउस मुफ्ती मोहल्ले में मुनक़िद होगी, जिसमें हुज्जतुल इस्लाम मौलाना वसी हसन खान साहब क़िबला, ख़तीब अहले बैत मौलाना एजाज हसनैन गदीरी साहब क़िबला और हुज्जतुल इस्लाम मौलाना शेख गुलाम रसूल कश्मीरी साहब क़िबला के बयानात होंगे। और एक ऐलान ज़ामिन अब्बास गुड्डू साहब की अहलिया मरहुमा शबी जहरा की मजलिस तरहीम 23 फरवरी को 2 बजे दिन में हुसैनिया नकी फाटक में मुनक़िद होगी, जिसमें हुज्जतुल इस्लाम अल मुस्लिमीन आले जनाब मौलाना फजल मुमताज़ ख़ान साहब क़िबला का बयान होगा। क़ब्ल मजलिस मौलाना दिलशाद हुसैन साहब तलावत क़ुरान मजीद करेंगे। आप हजरात से इन तमामी मजालिस में शिरकत की इस्तेदुआ है। अब मैं गुजारिश करूँगा ख़तीब अहले बैत व शायर अहले बैत मौलाना आफ्ताब मेहदी मिर्ज़ापुरी साहब मुअल्लिम जामिया इमानिया नासिरिया तशरीफ़ लाएँ, बारगाह इमाम में नजराने अक़ीदत पेश करें। मौलाना मसूबी तशरीफ़ ला रहे हैं, नारे सलावात से आप इस्तकबाल फरमाएँ। दिन रात यही है, अज़ा मांग रहे हैं। दिन रात यही अहले अज़ा मांग रहे हैं, दिन रात यही अहले अज़ा मांग रहे हैं। मेहदी तेरे आने की दुआ मांग रहे हैं।
और इस दहर के शियों पे हैं रहमत के तलबगार, इस दहर के रहमत के तलबगार, ईरान के दुश्मन की कजा मांग रहे हैं, ईरान के दुश्मन की कजा मांग रहे हैं, और जन्नत की तलब और ना कौसल की है ख्वाहिश। जन्नत की तलब और ना कौसल की है ख्वाहिश, हम लोग तो बस कर वो बला मांग रहे हैं, हम लोग तो बस कर वो बला मांग रहे हैं। और ये भी शेर मुलाहिज़ा फरमाएंगे हजरात, देखें मुलाहिज़ा फरमाएं कि हर मर्ज और तकलीफ से बचने के लिए हम हर मज़ार तकलीफ से बचने के लिए हम अब्बास के परचम की हवा मांग रहे अब्बास के परचम की हवा मांग रहे हैं, और इस दहर में जो आले मोहम्मद के हैं दुश्मन के, इस दहर में जो आले मोहम्मद के हैं दुश्मन, वो लोग जहन्नम बखुदा मांग रहे हैं, वो लोग जहन्नम बखुदा मांग रहे हैं, वो लोग जहन्नम। और आखिरी शेर मुलाहिज़ा फरमाएं हज़रत कि ता हश्र वो गलियों में भटकते ही रहेंगे, ता हश्र वो गलियों में क़िबला मुलाहिज़ा फरमाए भटकते ही रहेंगे, ता हश्र वो गलियों में भटकते ही रहेंगे, जो गैरों से जन्नत का पता मांग रहे हैं, जो गैरों से जन्नत का पता मांग रहे हैं, जो गैरों से जन्नत का। और मक्ता मुलाहिज़ा फरमाएं कि महदी को यकीन है के शिफा मुझको मिलेगी, महदी को यकीन है के शिफा मुझको
گی عابد کے وسیلے سے دعا مانگ رہے ہیں, عابد کے وسیلے سے دعا مانگ رہے ہیں. جناب مہدی مرزا پوری صاحب معلم جامعہ ایمانیہ ناصریہ ابھی آپ کے روبرو تھے. اب میں گزارش کروں اس سے قبل ایک مرتبہ سورہ الحمد و تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر ڈاکٹر سید صغیر احمد زیدی صاحب مرحوم, ابن سید شبیر حسن مرحوم اور ختیجت الصغرہ مرحومہ بنت سید مرتضی حسین مرحوم کی ارواح کو سال ثواب کر دیں. اب میں اس سلسلے کے آخری مدعا خواہ جناب تنویر جونپوری صاحب سے گزارش کروں گا کہ تشریف لائیں اور بارگاہ امام میں نذرانہ عقیدت پیش کریں. آپ کے روبرو ہیں جناب تنویر جونپوری, آپ ان کا صلوات سے استقبال فرمائیں. نعرہ سلام. ایک اور صلوات پڑھ دیں. حضرت ایک مطلب چند اشعار سماعت کر لیں حضرات دیکھتے سر سے. شہزادی کے حوالے سے ان کے ایام بھی چل رہے ہیں, ولادت کی تاریخ ابھی گزری ہے, مناسبت سے سماعت کر لیں. آیتوں سے ہٹ کے ذکر فاطمہ کرتے نہیں, آیتوں سے ہٹی کے ذکر فاطمہ کرتے نہیں, ہم کبھی قرآن سے قرآن کو جدا کرتے نہیں, ہم کبھی قرآن سے قرآن کو جدا کرتے نہیں, اور رکھنے والے معرفت شہزادی کونین کی, رکھنے والے معرفت شہزادی کونین کی, اپنے موقف سے کبھی پیچھے ہٹا کرتے نہیں, اپنے موقف سے کبھی پیچھے ہٹا کرتے نہیں. اور یہ بھی شعر سماعت کریں حضرات, ایک پیغام شعر کے ذریعے بطور خاص سماعت کریں. کہ کرتے ہیں قسموں سے وہ دعوی عشق پنجتر, کرتے ہیں قسموں سے وہ دعوی عشق پنجتر, ارے جو نماز پنج گانا بھی ادا کرتے نہیں, جو نماز پنج گانا بھی ادا کرتے نہیں. بس یہ آخری شعر سماعت کر لیں بطور خاص یہ آخری شعر سماعت کریں شہزادی کی عظمت. کہ مرسلے اعظم ہے پابند رضا کبریا, مرسلے اعظم ہے پابند رضا
کبریا بے سبب تعظیم زہرا کو اٹھا کرتے نہیں بے سبب تعظیم زہرا کو اٹھا کرتے نہیں جناب تنویر جونپوری صاحب ابھی آپ کے درمیان مدح سرائی کر رہے تھے اب میں بسد ادب حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا اختر عباس خان صاحب قبلہ جونپوری جو کہ بڑی خوش قسمتی ہم لوگوں کی کہ آپ پورے ہندوستان میں جونپور کی نمائندگی کرتے ہیں میں گزارش کروں گا آپ مدیر بھی ہیں مدرسہ صدیقہ فاطمۃ الزہرا سلطان پور میں اور بہت دن بعد تشریف لائیں جونپور میں آپ حضرات نعرہ سلوات سے استقبال فرمائیں رحم الله من قرأ الفاتح بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق اللہ العلی العظیم لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ علی ما عرفنا من نفسه والہمنا من شکره وفتح لنا من ابواب العلم بربوبیته ودلنا علیه من الاخلاص له فی توحیده وجنبنا من الالحاد والشک فی امره حمدا لا منتہا لحده ولا حساب لعدده ولا مبلغ لغایته ولا انقطاع لعمده والصلاة والسلام والتحية والإكرام على خير خلقه وأشرف بريته وحامل وحيه ومبلغ رسالاته سيد المرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد الصلاة والسلام على أهل بيته الأطيبين الأطهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله ولا عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أعداء الله أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين صلوات الله على محمد وعلى آله اس آیہ کریمہ پر تقریباً چار سال پہلے میں نے ایک مجلس رنو میں پڑھی تھی وہاں اس مجلس کے ایک بزرگوار یہاں پہ مجھے نظر آ رہے ہیں تو
میں کوشش کروں گا کہ بات تکرار نہ ہو, البتہ یہ بھی دیکھنا کتنا یاد رہتا ہے کس کو, ہے نا. قرآن مجید کی یہ سورہ یاسین جو قلب قرآن ہے, اس کی 12 نمبر کی آیہ کریمہ ہے, جس کے 3 حصے ہیں اور میں ایک حصے پہ تھوڑا سا اشارہ کروں گا. وقت کی ضرورت کی بنیاد پر مجبوراً اشارہ کرنا پڑتا ہے, مختلف جگہوں پہ کرنا پڑتا ہے, اور دوسرے حصے پہ تھوڑی سی گفتگو کریں گے, تیسرا حصہ فی الحال بالکل اس پہ گفتگو نہیں ہوگی, انشاءاللہ کبھی پھر توفیق ہوئی تو. پہلا حصہ اس آیت کا یہ ہے کہ ارشاد ہوتا ہے کہ انا نحن نحی الموتا, ہم ہی ہیں جو مردوں کو حیات دیتے ہیں. اور در حقیقت یہ سال ثواب کی مجلسیں ہوتی ہی اسی لیے ہیں کہ ہم موت کے بعد حیات کے قائل ہیں, اور اسی حیات کے سلسلے کو آگے بڑھانے کے لیے اور حیات کو حسین کرنے کے لیے ہم یہ سال ثواب بھی کرتے ہیں. لیکن پروردگار ارشاد فرماتا ہے کہ ہم ہی ہیں جو مردوں کو حیات دیتے, بہت ہی تاکید کے ساتھ ہے. یہ نقطہ بنیادی ہے, ضروری ہے, بہت ہی زیادہ تاکید کی ہے قرآن نے, اس لیے کہ شروع کے جو 3 لفظ ہیں, 3 حروف, تینوں حروف میں ہم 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 لفظ ہے. انا کے معنی بھی ہم ہیں, نحنو کے معنی بھی ہم ہیں, نحی میں جو نون ہے اس کے معنی بھی ہم ہیں. ہے یہ کے معنی تو حیات ہے, نحی اس میں جو ہے یہ ہے اس کے معنی حیات ہے, لیکن جو شروع میں نون آیا ہے اس کے معنی ہے ہم. احی یعنی میں, نحی یعنی ہم حیات دیتے ہیں. یہ عربی قانون اور گرامر کے لحاظ سے ہے. فرمایا کہ بے شک, انا میں بے شک بھی ہے, بے شک کے ساتھ ساتھ ہم بھی. انا نحنو نحی, بے شک ہم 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 یعنی ہم ہی مردوں کو حیات دیتے ہیں, تاکہ یہ حقیقت کہ جس سے ہر ایک کو سامنا کرنا ہے, اور ممکن نہیں ہے کہ کوئی انسان موت و حیات کے سفر کے درمیان میں اپنے آپ کو نہ ڈال سکے, یا زندہ ہے یا مرنا ہے, مرنا بھی ہے اور پھر دوبارہ اٹھنا بھی ہے, جو انسان کے لیے لازمی طور پر قرار دیا کہ انسان کو اٹھنا ہے. اور قرآن کی دوسری آیت میں یہ ہے کہ ایک صیغہ وہاں مضارے کے استعمال ہوتا ہے, یعنی یہ کام کنٹینیوسلی جاری ہے, مضارے یعنی جاری ہے, موت دیتے ہیں اور موت حیات دیتے ہیں, کہ اس کی ایک الگ بحث ہے, انشاءاللہ کبھی آپ کی خدمت میں کی جائے, کہ ہم موت دیتے ہیں اور موت اور حیات دیتے ہیں. یہاں فرمایا کہ ہم مردوں کو حیات دیتے ہیں اور ہم ہی حیات دیتے ہیں, یعنی یہ کہ موت و حیات کا اختیار کسی کو نہیں ہے, نہ کوئی ذریعہ, نہ کوئی وسیلہ, نہ کوئی قوت, نہ کوئی طاقت, کچھ بھی موت و حیات میں اختیار نہیں رکھتی, دینے والے اس کے ہم ہیں. ہاں وہ الگ مسائل ہیں کہ یہ روایات میں بتایا گیا ہے کہ انسان کے اعمال, انسان کے بعض اقدامات وہ سب اثر کرتے ہیں. مثلاً ایک انسان صدقہ نکالتا ہے, صدقے کا بہت شدید اثر ہوتا ہے, ایک شدید اثر یہ ہوتا ہے کہ ممکن اس کی موت آگے بڑھ جائے. یہ سب ہے, اس کے لیے اور بھی دیگر روایات ہیں, لیکن بہرحال اختیار موت و حیات کا پروردگار کے ہاتھ میں ہے. یہ جو کبھی کہا جاتا ہے کہ تقسیم کر دیا اللہ نے کہ فلاں دن فلاں کو موت آنے والی ہے, یہ قسمت بھی اس کا معنی صحیح عام طور سے نہیں بیان کیا تھا. قسمت کے اصل معنی یہ ہیں کہ ہر چیز جو ہے وہ اپنے کاز اور افیکٹ کے طور پر تقسیم کر دی, کہ فلاں کاز ہوگا تو فلاں افیکٹ آئے گا, فلاں کاز ہوگا تو فلاں افیکٹ آئے گا. یعنی یہ اختیار کرو گے تو اس کا یہ نتیجہ ہوگا, یہ نہیں کہ تم اسی نتیجے تک پہنچو گے چاہے جو بھی کرو, ایسا نہیں ہے. یہ قسمت نہیں ہے. قسمت کے یہ مطلب اگر جو ذہنوں میں ہے کہ جس کو مثلاً اتنا پیسہ پانا ہے تو چاہے وہ گھر میں پڑا رہے اس کو اتنا پیسہ مل کے رہے گا, یوں نہیں ہونے والا ہے. یہ ایسے ہی ہے کہ اللہ نے یہ طے کر دیا ہے کہ فلاں کو پاس ہونا ہے تو نہ ایک کلاس میں جائے نہ وہ کچھ پڑھے. کبھی یہی مفہوم ہم نے اپنے بچوں کے ذہن میں ڈال دیا, اسی لیے شاید ہمارے بچے نہیں پڑھ رہے ہیں. نہیں, پورا نظام کائنات جو ہے وہ کاز اور افیکٹ کی بنیاد پر تقسیم کیا گیا ہے. اسی کو کہتے ہیں تقدیر. تقدیر یعنی ہر چیز کا اندازہ معین کر دیا ہے, ہر چیز کی مقدار, مقدر جو آپ کہتے ہیں نا, یعنی ہر چیز کی مقدار معین کر دی گئی ہے کہ جو کاز اختیار کیا جائے گا اسی کا افیکٹ آنے والا ہے. حتیٰ موت پر بھی
جس طرح کے کازز اختیار کیے جائیں گے ویسے ہی افیکٹ آئے گا. اب کوئی کہے کہ ہمارا وقت تو معین ہے تو ہمیں جتنا بھی میٹھا کھانا ہے کھائیں, جتنا بھی کولیسٹرول کھانا ہو کھائیں, جتنا بھی بریانی کھانا ہو کھائیں, موت کا وقت معین ہے نا, اس طرح معین نہیں ہے. جس طرح کھائیں گے ویسے ہی معین ہوتا چلا جائے گا. یہ پورا نظام جو ہے وہ کاز اور افیکٹ کے نظام, ایک بہت بڑی بحث ہے, بہت طولانی بحث ہے, لیکن یہ بنیادی بحثیں خالی میں اشارے پہ کہہ کے آپ کی خدمت میں عرض کر جاؤں, تاکہ چونکہ یہ بنیادی مسائل ہیں ہمارے ہاں بنے ہوئے, اور ایک مجلس میں پہلے عرض کیا کہ مجلسوں کا مقصد یہ ہے کہ آ کر کچھ بنیادی مسائل حل کیے جائیں, یا اعتقادی یا سماجی یا علمی یا اخلاقی یا فیملی لائف کے, یعنی وہ مجلسیں جو آ کر انسان کی زندگی کے کچھ مسائل حل کر رہی ہوں تو شاید اس کا اصال ثواب بھی کہیں زیادہ بڑھنے کا چانس رہتا ہے. یہ جو قرآن کہتا ہے کہ میں ہی حیات دیتا ہوں, تو یہ تو حیات کا نمونہ پیش کیا ہے, ورنہ سب کچھ قدرت پروردگار میں ہے, کچھ بھی اللہ کے اذن کے بغیر ممکن نہیں ہے. اس کے لیے قرآن کی ایک مرتبہ میں شمار کر رہا تھا, ایک موضوع پہ گفتگو کرنی تھی, تقریباً 29 یا 30 آیتیں میں ڈھونڈ کے نکال پایا تھا جہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے, ایک دو آیت نہیں ہے, 29 یا 30 آیتیں ہیں کہ جہاں پر یہی لفظ کے ساتھ کی کچھ بھی الگ الگ نمونے پیش کیے ہیں کہ اذن پروردگار کے بغیر ممکن نہیں ہے. حتیٰ یا رسول اللہ آپ کسی کی ہدایت بھی نہیں کر سکتے جب تک کہ میرا اذن نہ ہو جائے. آپ ذریعہ ضرور ہیں ہدایت کرنے کا, لیکن ہدایت اذن پروردگار سے ہوتی ہے. حتیٰ یا کسی کو اختیار بھی نہیں ہے, سنیں تھوڑا شاید حساس ہو جون پور کے مجمع کے لیے, لیکن حساس باتیں بھی ہوتے رہنا چاہیے, حتیٰ کسی کو اس بات کا بھی اختیار نہیں ہے کہ اذن پروردگار کے بغیر شفاعت کر سکے, جس کا انسان بہت امیدوار اور اچھی چیز ہے. دو مرتبہ قرآن میں تکرار ہوا ہے, لیکن ایک آیت تو آپ بہت زیادہ پڑھتے ہیں, رائج ہے بہت زیادہ, آیت الکرسی میں, یہ فرمائے کہ وَمَنْ يَشْفَعُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ, اور کس میں یہ اختیار ہے کہ وہ آ کر اللہ کی بارگاہ میں شفاعت کرے, اللہ بِإِذْنِهِ, بغیر اس کے اذن کے, اذن پروردگار کے بغیر کس میں یہ اختیار ہے, کون ہے شفاعت کرنے والا, کون ہے گا شفاعت کرنے کے لیے. البتہ ایک بحث اور بھی قرآن میں ہے, سورہ مدثر میں ہے غالباً, مزمل مدثر میں کبھی کبھی میں مشکل بڑھ جاتا ہوں, یہ ہمارا پرانا مسئلہ بنا ہوا ہے. وہاں پہ قرآن کہتا ہے کہ اگر کوئی آ کر شفاعت کر بھی دے تو کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے کہ لا یش ینفع شفاعت الشافعین, ایسے لوگوں کے بارے میں شفاعت کرنے والوں کی شفاعت کوئی فائدہ ہی نہیں پہنچائے گی. اب یہ جا کے خود ڈھونڈیے گا کہ کیسے لوگ, یا میں بتاؤں, چونکہ سارا کام یہاں پہ طے نہیں کہ ہم بتا کے جائیں, لیکن اس کا ایک نقطہ, چار چیزیں بیان کی گئی وہاں پہ, ایک بیان کر دیتا ہوں. اس میں پہلی چیز جو قرآن بتاتا ہے کہ جن کے بارے میں اللہ شفاعت کرنے والوں کی شفاعت ہی نہیں قبول کرے گا, اس میں پہلا نقطہ یہ ہے کہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ہوں گے. جب اہل جہنم پوچھیں گے, اہل جہنم سے وہ پوچھیں گے اہل بہشت کہ ما صلاح کو ملا سکر, کس نے تمہیں جہنم کا راہی بنا دیا, تو پہلا جواب یہ, ما کنتم من المسلین, ہم نمازیوں میں سے نہیں تھے, پہلا جواب. اب اس کے بعد تین آپ جا کے خود ڈھونڈیے گا, اور نمازیوں میں سے نہیں تھے اور فلاں تھے اور فلاں تھے, کنہ نخوز و مال خائزین, ہم جو ہے مزے اڑا رہے تھے, فلاں کر رہے تھے, حتیٰ آتانا الیقین, یہاں تک کہ موت آ گئی, فلاں ہو گیا. اس کے بعد قرآن کہتا لا ینفع شفاعت الشافعین, ان کے بارے میں شفاعت کرنے والوں کی شفاعت ہی فائدہ نہیں پہنچائی. اب دیکھیں یہ اس زمانے میں اس لیے باتیں کہنا اتنا زیادہ ضروری ہو گئی ہیں کہ پہلے زمانے میں یہ تصور نہیں تھا, مثلا رسول اللہ کے زمانے میں یہ تصور ہی نہیں تھا کہ کوئی مسلمان بھی ہو اور نماز بھی نہ پڑھتا ہو, یعنی سوچ بھی نہیں پاتے تھے لوگ. بہت بڑا جرم یہ ہو جاتا تھا کوئی بغیر وجہ کے مسجد نہیں آیا, یہ تو تصور ہی نہیں تھا کہ مسلمان ہو اور وہ نماز نہیں پڑھ رہا ہو. اور اسی سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ہمارا دین رسول اللہ کے دین سے, قرآنی دین سے اور اہل بیت کے دین سے کتنا پیچھے رہ گیا ہے اور کتنا زیادہ سفر کرنے کی ضرورت ہے. لیکن چونکہ ابھی ایسا ہے, بہت رائج مسئلہ ہے, اور آ کر ہمارے
ذاکرین ان کو ڈگری بھی دے کے چلے جاتے ہیں کہ کوئی مسئلہ بھی نہیں ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ بعض لوگوں نے یہاں تک کہا کہ زیارت کرنے گئے ہیں، ان کو کہتے ٹھیک ہے بعد میں پڑھ لینا، چھوڑو اتنا اہم نہیں، زیارت تو کر لیا ہے۔ اب اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ کتنا فاصلہ بڑھ گیا ہے۔ ایک توفیق ہوئی تھی کبھی 10-11 سال پہلے، تنزانیہ ملک میں ایک دار السلام بستی، وہاں پر پورے اسی موضوع پر اشرا پورا پڑھنے کی ہے، انٹرنیٹ پہ موجود، کی عنوان تو اس کا دین و زندگی ہے، لیکن یہ کہ ہماری زندگیوں کا جو دین ہے وہ اللہ کے دین کے درمیان میں کتنا فرق ہے، کتنا فاصلہ ہے۔ وہاں بہت ساری چیزیں پڑھ بھی نہیں پائے تھے، بہت ساری چیزیں ایک 10 دن میں نہیں ہو پاتی، پھر اگر آخر میں جو نہیں پڑھ پایا تو گنوایا گیا تھا اپنے ناقص علم کی بنیاد پر، ورنہ نہیں معلوم کتنے فاصلے ہیں۔ وہ تو رسول اللہ زیادہ بہتر جانتے ہیں، ہم تو جان بھی نہیں سکتے۔ ہم لوگوں نے جتنا رسول اللہ کا دین پڑھا ہے اتنے اس سے زیادہ ہو سکتا ہے۔ لیکن ایک بنیادی چیز یہاں پہ سمجھ لیں اسی آیت سے کہ ایک بنیادی مسئلہ بھی انشاءاللہ حل ہو، کہ قرآن جو کہتا ہے کہ ہمارے اختیار میں موت ہے اور حیات ہے، ہم ہی مردوں کو حیات دیتے ہیں، یعنی یہ کہ یہ نمونہ پیش کیا جا رہا ہے کہ سب کچھ اللہ کے اختیار میں ہے۔ اور جس چیز کے لیے قرآن اتنی زیادہ تاکید کر رہا ہے کہ موت و حیات ہمارے اختیار میں ہے، مومنین کے درمیان میں آ کر یہ ذاکرین نقطہ پڑھ کے چلے جاتے ہیں۔ اور وہ نقطہ پڑھنے سے پہلے میں ایک جملہ کہہ دوں کہ روح امیر المومنین لرز جاتی ہے، تڑپ جاتی ہے روح امیر المومنین جب یہ نقطہ پڑھا جاتا ہے کہ جناب ابراہیم کو تو اجازت کی ضرورت تھی اور امیر المومنین بغیر اذن پروردگار کے مردوں کو حیات دیتے تھے، اور خدا نخواستہ بچپن میں شاید ہم نے بھی واہ واہ کیا ہو شاید۔ یہ بالکل جھوٹی باتیں ہیں، جی ہاں جھوٹی باتیں ہیں، جھوٹی روایتیں ہیں، مزاج اہل بیت کے خلاف ہے، مزاج دین کے خلاف ہے، مزاج توحید کے خلاف ہے۔ جس انسان نے توحید افعالی کا الف بے بھی اگر پڑھا ہو، پوری توحید نہیں، گہرائی سے توحید نہیں، امیر المومنین والی توحید نہیں، قرآن والی توحید نہیں، حتیٰ اگر الف بے بھی پڑھا ہو توحید افعالی کا، تو اتنا جانتا ہے کہ کائنات میں کوئی بھی عمل انجام نہیں پاتا مگر یہ کہ اسے نے پروردگار نہیں، ممکن ہی نہیں ہے، ممکن ہی نہیں ہے۔ ہاں یہ کہ اللہ نے اختیار دیا ہے، لیکن اس اختیار میں اذن، اختیار میں اذن شامل ہے۔ لازم نہیں کہ ہر جگہ کہا جائے اذن اذن اذن، ذریعہ ذریعہ ذریعہ، وسیلہ وسیلہ وسیلہ، لیکن ہر وقت ہر عمل میں انسان کے مزاج، انسان کی سوچ، انسان کی آئیڈیولوجی، انسان کا تفکر یہ ہو کہ جو کچھ بھی انجام پا سکتا ہے دینے والا اللہ وسیلہ کسی کو بھی قرار دیتا ہے۔ جس طریقے سے ایک مریض کو شفا دینے کا وسیلہ دوا بن جاتی ہے، تو یہ دوا فقط وسیلہ ہے، دوا علاج نہیں کرتی۔ دوا کو وسیلہ بنایا ہے، ڈاکٹر کو وسیلہ بنایا ہوا ہے، کوئی بھی ہو بنا دیا ہے، شفا دینے والی ذات اللہ کی ہے۔ کبھی کبھی تو ایسا سننے میں دیکھنے میں بھی آتا ہے کہ ایک مسلمان ڈاکٹر سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ تم نہ ہوتے تو میرا مریض مر جاتا، اور ڈاکٹر وہ جو مسلمان بھی نہیں ہے وہ کہتا نہیں بھائی اوپر والے نے بچایا، میں تو فقط ذریعہ تھا۔ دیکھا ہے ہم نے ایسا منظر دیکھا ہے، یہ مسلمان کہہ رہا ہے کہ تمہاری وجہ سے تم نے بچا لیا، اور وہ جو کافر ہے جو مسلمان بھی نہیں کہتا نہیں اوپر والے نے بچایا ہے، اسے اوپر والے سے دعا کرو۔ یہ بہت ہی اچھا نقطہ ہے جو کبھی کبھی کہا بھی جاتا ہے کہ دیکھو جب دوا کھاؤ تو کہو یا شافی، یا شفا دینے والی ذات اللہ کی ہے، کیونکہ وہی دوا کھا کے ایک انسان مر جاتا ہے، وہی دوا کھا کے دوسرا بچ جاتا ہے، تو اس کا مطلب دوا نہیں شفا دے رہی ہے، دوا کو ذریعہ بنایا ہوا ہے، اس میں وہ اثر بھی اسی ذات نے پیدا کیا ہے۔ لہذا یہ جملے جب ادا کیے جاتے ہیں تو واقعاً یہ تھوڑا سخت بات تھی، میں نے شروع میں کہہ دی جو نہیں کہنا چاہیے اتنی جلدی، لیکن اچھا ہے کہہ دیتا ہوں چونکہ مسئلہ نہیں ہے، جو زیادہ سخت لگے وہ زیادہ دیر تک اثر کرتی ہے اور زیادہ دیر تک باقی رہتی ہے۔ تو واقعاً روح امیر المومنین تڑپ جاتی ہے اگر اس طرح کی باتیں مومنین کے درمیان میں کی جا رہی ہیں، وہ امیر المومنین کی جن سے بہتر شکل میں کسی نے توحید بیان ہی نہیں کیا ہے، کیونکہ کسی نے رسول اللہ سے اتنی توحید سیکھی ہی نہیں جتنا امیر المومنین نے سیکھی تھی۔ ایک ایک قدم میں، ایک ایک اقدام میں، ایک ایک عمل میں، ایک ایک سوچ میں، ایک ایک فکر میں، شب میں، رات میں، دن میں، ہمیشہ ہر وقت۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہر لمحہ جو توحیدی مزاج میں ڈھلا ہوا تھا، وہی تڑپ امیر المومنین کی تھی پوری زندگی کی۔ یہ آپ
جانتے ہیں اور ایک پوری بحث ہے کہ امیر المومنین کو کیا دغدغہ تھا پوری زندگی بھر. وہ سب سے بڑا دغدغہ, اس میں سب سے بنیادی چیز جو تھی وہ نظام توحید پروردگار تھا, جو فی الحال ابھی اس کے چھیڑنے کی بات نہیں. لہٰذا ہم دوسرے مرحلے میں داخل ہوتے ہیں, اس سے پہلے کہنے کے پہلے کہ حیات دینے والی ذات اللہ کی ہے اور ہر طرح کی حیات. یہاں پہ موتا جو کہا جاتا ہے عام طور سے مردہ مزاج ذہن میں آتا ہے, مردہ جب کہا جاتا ہے تو مردے سے مراد انسان آتا ہے, کہ مردوں کو اللہ حیات دیتا ہے اور حیات کا انسان انتظار کرتا ہے. لیکن یہ عام ہے, یہ قانون ہے, یہ قاعدہ عام ہے اللہ کا کہ اللہ ہر چیز کہیں بھی اگر موت ہو جائے تو موت کو اگر حیات ملتی ہے تو اللہ کی طرف سے ملتی ہے, چاہے وہ مسلسل حیات ملنے والی ہو, جو مسلسل نظام انسان کا چل رہا ہے کہ مرتا ہے جیتا ہے مرتا ہے جیتا ہے, یعنی کچھ سیلس بڑھ رہے ہوتے ہیں, کچھ نئے سیلس پیدا ہو رہتے ہیں, پرانے سیلس کی موت ہو رہی ہوتے ہیں, نئے سیلس کی وجود میں آ رہے ہوتے ہیں. یہ موت و حیات کا ایک دائمی سلسلہ جاری ہے جو ہر لمحے ہے. اگر ہر لمحے یہ سیلس کی تبدیلی نہ ہوتی رہے, پرانے سیلس نہ مرتے رہیں, نئے سیلس نہ پیدا ہوتے رہے, تو انسان فرسودہ ہو کے رہ جائے, انسان کے جسم فرسودہ ہو کے رہ جائے, ختم ہو جائے, چار پانچ سال سے زیادہ زندگی نہیں کر پائے, چونکہ چھ سال کے اندر اندر پورا جسم بدل جاتا ہے, نیا ہو جاتا ہے دھیرے دھیرے بدلتے بدلتے, ختم ہو جائے. لہٰذا ایک جو قرآن کی آیت ہے کہ یحییکم و یمیتکم, یہ جو قرآن حیات دیتا ہے موت دیتا ہے, یعنی مسلسل, یعنی کیا, یعنی مسلسل انسان کے اندر موت آتی رہتی ہے, مسلسل حیات بھی آتی رہتی ہے. ایک مطلب یہ بھی مسلسل, یہ کنٹینیوسلی یہ عمل جاری ہے, اور مسلسل حیات لے کر یہ انسان اپنے 24 گھنٹے میں 17 منٹ نہیں نکال پاتا کہ اس کا شکر کر سکے. یہ انسان ہے, یہ انسان کا ہنر ہے. ہمارے خدا حفاظت فرمائے رہبر انقلاب کو, ان کی تقریر کے جملہ تھا, بات سامنے کی ہے لیکن وہ اہم پہلو سے کی گئی لہذا انسان کو متوجہ کر دیتی ہے. بہت پہلے کبھی سنا تھا لیکن کئی مرتبہ عرض بھی کر چکا ہوں, یہ فرمایا کہ دیکھیں 17 رکعت نماز پڑھنے کے لیے 17 منٹ لگتا ہے. بعد میں ٹھیک ہے مولوی اور دیکھ بٹھائے رہے آپ کو کرتا رہے وہ الگ بات ہے, اور ہم دو نمازوں کے بیچ میں بیٹھ کے کرتے رہیں, ورنہ مثلا دو نماز اگر پانچ نماز کوئی الگ الگ پڑھ رہا ہے کہ فضیلت کے وقت الگ ہی الگ ہیں. ابھی تو بعض وقت ہم کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں یہ کیا ہو گیا, یہ الگ الگ کیسے ہو گیا. مثلا ہمارے حوضے میں نماز جو مغرب کی ہوتی ہے, پھر عشاء کی نماز کے وقت عام طور سے 1 گھنٹہ 55 منٹ 1 گھنٹہ 5 منٹ بعد ہوتا ہے, تو اس درمیان میں بچے قرآن پڑھتے ہیں, قرآن حفظ کرتے ہیں. ہم نے کہا جب بیٹھ کے قرآن پڑھنی ہے تو پھر فضیلت کے وقت جا کے عشاء کی نماز پڑھتے ہیں, یعنی اپنے یہ ہمارے یہاں بھی ہے, ابھی تو ذوالمثال میں بھی کم لکھی جاتی, چونکہ اتنا مطمئن ہو گئے ہمارے علماء کہ کوئی پڑھنا ہی نہیں کسی کو. تو یہ رسول اللہ نے اختیار دیا ہوا ہے خود پڑھ کے, جو اہل سنت کی کتابوں میں بھی ہے, صحیح مسلم میں ہے, صحیح ترمذی میں ہے کہ بلا مطرن ولا خطرن ولا سفرن, نہ سفر تھا نہ خطر تھا نہ بارش تھی کچھ بھی نہیں, تو پھر بھی رسول اللہ نماز ملا کے پڑھی, لیکن ایک دو بار پڑھی, یہ نہیں کہ ہمیشہ ملا کے پڑھتے تھے. یعنی یہ کہ جب پوچھا گیا ابن عباس سے کیوں رسول اللہ نے ایسا کیا, تو کہا تسہیلاً للامہ, امت کی سہولت کے لیے, تاکہ امت کو تھوڑا سہولت مل جائے. اب ہمارے ایک بہت بزرگ گزر گئے ہیں پاکستان کے اہل سنت عالم تھے, ان کا ایک جملہ تھا کہ کچھ لوگوں نے سہولت سے کچھ زیادہ ہی فائدہ اٹھا لیا اور کچھ لوگ بالکل ہی فائدہ نہیں اٹھانا چاہتے. تو یہ بات صحیح ہے کہ ہم لوگ تھوڑا زیادہ ہی فائدہ اٹھائے لے رہے ہیں, بیکار بیٹھے ہوئے ہیں تب بھی فضیلت کا خیال نہیں رکھتے, اور جو لوگ کچھ لوگ بیچارے وہ فائدہ ہی نہیں اٹھانا چاہتے, نماز قضا ہو جائے لیکن نہیں پڑھنا نہیں ہے. خاص کر ہمارے یہاں جو مسئلہ کہ حنفی مسئلہ ان کے یہاں زیادہ شدت ہے, ورنہ اور مالکی اور شافعی ان کے یہاں تھوڑا سا چھوٹ ہے. امام ابو حنیفہ کے نزدیک فقط حج میں, فقط عرفہ میں جو ہے دونوں ملا کر پڑھنا ہے, اس کے علاوہ کبھی بھی نہیں پڑھ سکتے, بہت سختی ہے. لیکن اور جو ہے شافعی مالکی حنبلی کے یہاں یہ کہ نہیں, سفر کرنا ہو تو پڑھ لیں, بارش ہو رہی ہو پڑھ لیں, ایسا ہو تو پڑھ لیں, بہت سارے بہانے پڑھنے کے ساتھ ملا کے, پر ایک بار تو سب قائل ہیں کیا کہ ایک بار پڑھنا ہی ہے, نماز ہی صحیح نہیں ہوگی حج کی حال, حج میں عرفہ میں یا مشہر میں ملا کے نماز پڑھنی ہی پڑھنی ہے. خیر وہ بحث ہمیں یہاں پہ نہیں کرنی ہے, لیکن عرض یہ کر رہا تھا کہ یہ جو ہے کہ جو انسان 17 منٹ ہے کل 17 رکعت کو جو چاہیے ہے وہ صرف 17 منٹ اطمینان والی نماز کو چاہیے, جلدی والی نہیں. بعض ہمارے جو دوستان کو پڑھتے ہوئے ہم دیکھتے ہیں وہ تو میرے خیال سے 17 رکعت نماز جو 3 منٹ میں پڑھ سکتے ہیں, جس اسپیڈ میں پڑھتے ہیں اپنی مسجدوں میں بعض لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں, جو سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں یہاں عیسال ثواب کی مجلسوں میں اس کو بھی کبھی دیکھتے ہیں, ابھی آخر میں پڑھیں گے. پھر اب ایک واقعہ بھی پیش آیا اسی سال مجھے ماہ حج میں, حج کے دوران میں, وہ سنائیں گے کہیں دیر نہ ہو جائے, میں ڈر یہ رہا ہوں, لیکن میں ایک جملے میں کہہ کے آگے بڑھ جاؤں کہ وہاں پہ حج میں لوگ مجھ سے کہنے لگے کہ بھائی مجھے پریکٹس کرائیں سورہ حمد کی, پریکٹس کرائیں کہیں غلط نہ پڑھ جائیں, کیونکہ اگر سورہ حمد غلط پڑھ گئے تو نماز طواف غلط ہو جائے گی, نماز طواف غلط ہو گئی تو حج ہی باطل ہو جائے گا.
اب حج کا کہتے تھے اس کے بعد والی بات نہیں کہتے تھے. اور پھر مجھے 11 بجے رات میں مدینہ سے نکلتے ہوئے تلبیہ وغیرہ کہلانے کے بعد دیر تک پریکٹس کرانی پڑی سورہ حمد کی اور ایک آخ سورہ اور کی تاکہ نماز لوگوں کی صحیح ہو، تاکہ حج صحیح کر کے واپس پڑھ لیں. چونکہ نماز اگر صحیح نہیں ہوگی، اگر کلمات صحیح ادا نہیں ہوں گے تو نماز کو مشکل ہوگی، اس لیے اسے صحیح طریقے سے پڑھا جائے. دیر تک پریکٹس کرائی. اب میں نے ان سے پوچھا نہیں کہ آپ لوگوں کو اپنے 4.5 لاکھ روپے کی اتنی پرواہ ہے کہ کہیں حج چھوٹ نہ جائے، کہیں حج بیکار نہ چلا جائے. ایک تو مسئلہ یہ ہوتا ہے، ایک مسئلہ اور بھی ہوتا ہے کہ اگر آخر میں طواف نساء صحیح نہیں ہوا تو بیوی بھی حرام ہو جائے گی. تب یہ خود ہی جا کے پوچھے کہ بیوی کی زیادہ فکر تھی یا حج کی زیادہ فکر تھی. لیکن بہرحال فکر مند ہوئے وہاں پر جا کے، تو اتنی جلدی انسان سیکھ بھی نہیں پاتا. بہتر ہے کہ انسان ہمیشہ صحیح طریقے سے پڑھے. اس کا ایک بہترین طریقہ یہی نماز، یہی جو آپ سورہ حمد پڑھتے ہیں، اتنی مجلسیں ہوتی ہیں اور ہمارے بزرگوں نے ایک اچھی سنت قائم کی، سورہ حمد پڑھی جاتی ہے. یہی واجب سورہ ہے، باقی کوئی سورہ واجب نہیں ہے نماز کے لیے، ورنہ یوں تو قرآن پورا اللہ کا کلام ہے. یہ سورہ واجب طور پہ پڑھنا ہے، کم سے کم 10 بار تو واجب پڑھنا ہی ہے واجب نمازوں میں. پھر تسبیحات اربعہ بھی پڑھ سکتے ہیں، یا مستحب اگر نماز پڑھ لیں تب بھی واجب ہے. یہ رہے ذہن میں، نماز مستحب ہے لیکن سورہ حمد پڑھنا واجب ہے. یہ نہیں کہ چلو مستحب نماز ہے تو کوئی بات نہیں، جو واجب ہے وہ واجب ہے. تو وہ یہ پریکٹس اچھی ہو جاتی ہے کہ اگر، اب پتہ نہیں ہمارے مولوی لوگ بھی چپکے پڑھتے ہیں، پتہ نہیں کیوں شرما رہے ہوتے ہیں سورہ پڑھتے ہوئے. کوئی شرم کی بات ہے اس میں؟ مجھے خود نہیں معلوم. تو کئی سالوں سے ہم نے کوشش کی تھوڑا بلند آواز میں سورہ پڑھا کریں تاکہ لوگوں کی تھوڑا پریکٹس بھی ہو جائے. اور بعض مجلسیں بغیر قرآن کے شروع ہوتی ہیں تو چلو ہم قرآن سے بھی شروع کر لیتے ہیں، کہ یہ بھی ایک اچھی رسم ہے کلام خدا سے بات شروع کی جائے. خوب معاف کیجیے گا، یہ بات تھوڑا الگ سے ہو گئی. تو قرآن کہتا ہے کہ ہم ہی مردوں کو حیات دیتے ہیں، ہر طرح کے مردہ، ہر جگہ یہ قانون ہے. جب ایک خزاں کا موسم آتا ہے، درخت بالکل سوکھے سوکھی لکڑیوں جیسے ہو جاتے ہیں، انسان دیکھ کے کہتا ہے کہ یہ کیا ہو گیا ہے. اگر پہلے کبھی دیکھا نہ ہوتا تو یقین ہی نہیں آتا کہ پھر دوبارہ یہ ہرے ہو سکتے ہیں. یہ تو ہم ہر سال دیکھتے رہتے ہیں، اللہ کی قدرت کا یہ نمونہ ہم دیکھتے رہتے ہیں. لہذا ہمیں یقین ہے کہ کتنا بھی درخت سوکھ جائے، ابھی خزاں کا موسم جاتی جیسے بہار کا موسم آئے گا، پھر ہریالیاں ہوں گی، پھر پتے ہوں گے، پھر خوشبو ہوگی، پھر پھول ہوگا، پھر پھل ہوگا. لیکن جس انسان نے کبھی بھی نہ دیکھا ہو وہ نہیں سمجھتا، لیکن اللہ اسے بھی آ کر حیات دیتا ہے. یہ سب حیات ہے. سوکھے ہوئے درخت انسان دیکھے تو انسان کو یقین ہی نہیں آئے کہ یہاں پر پھر آبادی ہوگی، یہاں پھر زراعت ہوگی، یہاں پھر دانے نکلیں گے. اب اس کا قرآن نے نمونہ بیان کیا ہے، وہ خوبصورت نمونہ ہے کہ اگر یقین نہیں ہو، چونکہ یہ تو سب کو یقین تھا، لیکن وہ جو گزر رہے تھے علا قریتن وہیا خاویتن علا عروشی، وہ قریہ جو پڑا ہوا تھا، اجڑا پڑا ہوا تھا، کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ اسے دوبارہ زندگی مل جائے، دوبارہ یہ قریہ آباد ہو جائے. اسی لمحے موت آ گئی اور پھر 100 سال بعد اٹھے. جب 100 سال بعد اٹھے، یہ روایات وغیرہ بھی نہیں، یہ قصہ کہانی نہیں، کہیں پتہ نہیں معتبر ہے کہ معتبر نہیں ہے، یہ قرآن کی آیت ہے. 100 سال بعد جب اٹھے تو ان سے پوچھا گیا کہ کتنی دیر کیا کر رہے تھے، آرام کر رہے تھے، کتنی دیر؟ کہا یہی آدھا دن یا اس سے کچھ زیادہ، تھک گئے تھے، زیادہ تھک گئے تھے، سفر کر کے آئے تھے، تھوڑا لمبا آرام کر لیا. کہا نہیں، آدھا دن یا اس سے زیادہ کا آرام نہیں تھا، 100 سال تک تم یہیں پڑے ہوئے تھے بیابان میں، 100 سال تک. اب اس کا یقین کیسے ہے؟ کہا اس کا یقین اگر نہیں آتا ہے تو ذرا مڑ کے دیکھو ادھر، اپنے فندر الحمار کا، اپنے گدھے کی طرف دیکھو، گدھے کی کچھ بڑی بڑی ہڈیوں میں سے شاید کچھ چیزیں رہ گئی تھیں. صرف اتنا یہ یقین نہیں دلانا تھا، مرنے کا یقین نہیں دلانا تھا، پھر یہ بھی دلانا تھا کیسے اللہ کس چیز، کیسے مردے کو حیات دیتا ہے، کیسے مرے ہوئے کو جلا دیتا ہے، کیسے زندہ چلتے ہوئے انسان کو جو سویا ہوا لیٹا تھا اس کو مرا مار دیتا ہے. اور یہی نہیں بلکہ کہا اب دیکھو فندر والدر اللہ تعامک، ادھر دیکھو تم کھانا بھی تو کچھ لے کے آئے تھے اپنے ساتھ سفر کا، اب اپنے کھانے کی طرف دیکھو، لم یتسنہ، اس میں ذرہ برابر فرق ہی نہیں پڑا ہے. ادھر گدھے کی طرف دیکھو، اس کی کچھ ہڈیاں نظر آ رہی ہیں، ادھر اپنے کھانے کی طرف دیکھو، گرمی میں صحرا میں سفر کر رہے ہو، گرمی کی حرارت کی وجہ سے کھانا بہت جلدی سڑ جانے والی چیز، لم یتسنہ، اس میں ذرا بھی کچھ بھی
کچھ فرق ہی نہیں آیا ہے، سڑنا تو دور کی بات ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، بالکل اسی طرح تر و تازہ ہے۔ تو وہ پروردگار جو 100 سال تک تمہارے کھانے کو بالکل تازہ محفوظ رکھ سکتا ہے، کیا وہ سوئی ہوئی بستی کو دوبارہ جگا نہیں سکتا؟ اس لیے رکھا ہے انا نحنو نحی الموت، ہم ہی حیات دیتے ہیں، ہم ہر چیز کو حیات دیتے ہیں۔ یہ ہوا قرآن کا ظاہری معنی، یہ باطن نہیں ہے، یہ ظاہری معنی ہے۔ اور امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اللہم صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس کے ابطن ہیں حتی سبع، یعنی 70 ابطن، یعنی 70 بطن ہیں قرآن کے۔ بطن یعنی داخلی چیز، بطن وانے پیٹ کہتے ہیں، لیکن پیٹ اس لیے کہتے ہیں چونکہ اس کے اندر بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، یعنی اس کے بہت ہی اندر گہرائیاں ہیں، 70 گہرائیاں ہیں۔ ایک گہرائی اس کی بتائی گئی اسی آیت کے جملے کی، ظاہری معنی یہ ہے کہ جو بھی جہاں بھی تمہیں موت نظر آئے، وہ سب اگر حیات میں کوئی تبدیل کرنے والی ذات ہے تو وہ اللہ کی ذات ہے۔ یہ ظاہری موت کو حیات میں خدا تبدیل کر دیتا ہے۔ اور ایک اور موت ہے جو باطن ہے قرآن کا، وہ یہ ہے کہ جب بھی کسی معاشرے میں ظلم رائج ہو جاتا ہے تو وہ معاشرہ مردہ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ باطن ہے، یہ قرآن کا باطن ہے۔ جب بھی کسی معاشرے میں ظلم آتا ہے تو معاشرہ موت کا شکار ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ ممکن ہے لوگ چل رہے ہوں، پھر رہے ہوں، سانس لے رہے ہوں، کھا رہے ہوں، پی رہے ہوں، زیادہ کھا رہے ہوں، زیادہ بول رہے ہوں، زیادہ چل رہے ہوں، لیکن اگر ظلم ہے تو یہ مردہ معاشرہ ہے۔ اور جب اس ظالم معاشرے میں کوئی آ کر عدل قائم کر دیتا ہے تو معاشرے کو نئی حیات مل جاتی ہے، ایک سماج کو نئی زندگی مل جاتی ہے۔ کیونکہ سماج اور معاشرے کی زندگی یہ ہے عدل، انسان کی زندگی ہے یہ کھانا پینا، سانس لینا۔ سماج اور معاشرے کی سانسیں اور زندگی ہے عدل۔ جتنا زیادہ عدل قائم ہوگا اتنی زیادہ زندہ معاشرہ ہے، جتنا زیادہ ظلم ہوگا اتنی زیادہ مردہ معاشرہ ہے۔ ایک بڑا معاشرہ ہو یا ایک چھوٹا معاشرہ ہو، یعنی ایک فیملی سے لے کر کے ایک ملک کے معاشرے تک، جہاں بھی چند لوگ مل رہے ہوں، جہاں ساتھ میں زندگی گزاری جا رہی ہو، اگر ایک چھوٹے سے گھر میں نظام ظالمانہ ہے، یعنی ایک انسان جو کما کے لاتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ سب میرے مطابق چلیں، میرے سوا سوچے بھی نہیں، عمل بھی نہ کریں، اقدام بھی نہ کریں، فکر بھی نہ کریں، تو یہ سمجھ لیں کہ یہاں پر حتماً ظلم ہوگا، اور جب ظلم ہوگا تو سب کچھ ہوگا لیکن مردہ معاشرہ ہے، وہ گھر موت کا شکار ہوتا چلا جاتا ہے۔ جب انسان یہ سوچے کہ بیوی میرے مطابق چلے، بچے میرے مطابق چلے، سب کچھ میرے مطابق چلے، اور خدا نخواستہ اس کے الٹا بھی ہونا شروع ہو جائے، بیوی یہ سوچے کہ شوہر میرے مطابق چلے، بچے میرے مطابق چلے، باپ میرے مطابق چلے، یہ بھی، یعنی جو بھی ظلم کر رہا ہو یا ظالم بننا چاہتا ہو، تو جہاں بھی کسی بھی چھوٹے یا بڑے اکائی میں، یہ معاشروں کی الگ الگ اکائی ہوتی ہے، کسی بھی بڑے یونٹ یا چھوٹے یونٹ میں کہیں بھی اگر ظلم آ گیا ہے تو اس ظلم کے نتیجے میں حتماً موت آتی چلی جائے گی۔ اور ممکن ہے پہلے آپ لوگوں کو یقین نہ رہا ہو، تو بھی اپنے ملک میں موت کا منظر دیکھ لیں کہ جہاں ظالم لوگ آ گئے حکومت پر، تو ان ظالم انسانوں کے نتیجے میں پورا ملک موت کا شکار ہوتا چلا جائے گا، ظلم کے نتیجے میں۔ یہ موت اس سے بڑھ کر اور موت کیا ہے؟ اتنی نفرت، اتنا ظلم، اتنا ظالمانہ قانون، اتنے ظالمانہ فیصلے، جس مرکز کو عدالت ہی کے نام سے جانا جاتا ہے، وہیں سے مسلسل 2-3 سالوں سے ظلم ہی ظلم، ظالمانہ فیصلے، کتنے ظالمانہ فیصلے آئے، وہ بھی کس سے ہے؟ جس کو کہا جاتا ہے عدالت کا مندر، نہیں معلوم عدالت کا معبد اور عدالت کی مسجد، جو بھی کہیں، کورٹ، سپریم کورٹ، وہاں سے اتنے ظالمانہ فیصلے آ رہے ہیں کہ مرد مرد شادی کریں، عورت عورت شادی کریں، یہ کریں، وہ گناہ کریں، یہ سب کچھ اجازت، نہیں معلوم اور کتنی کتنی چیزیں آئیں۔ یہ سب ظلم جب اتنی بڑی عدالت کے مرکز سے آئے ہوگا، جب ظلم شروع ہوتا ہے، جب یہ پہلے ہوا تھا تو پچھلے سال تو لوگ نہیں متوجہ ہوئے تھے، معلوم تھا کہ جب یہ اقدام شروع ہوا تو اس کے بعد اور بھی ظلم آنے والا ہے، اور بھی ظالمانہ فیصلے آنے والے، اور بھی ظالمانہ اقدام ہونے والے ہیں۔ اب اس سے بڑھ کے ظلم اور کیا ہوگا کہ سب کچھ مانتے ہوئے کہ زمین آپ کی ہے، مسجد بھی ہمیشہ رہی ہے، مندر ہونا بھی کچھ ثابت نہیں ہے، مندر کا جب ثابت ہی نہیں ہونا تو ٹوٹنا بھی ثابت نہیں ہے، وہاں پر آ کر وہاں پر جو ہے عبادت ہو رہا یہ ثابت ہے، نمازیں ہوتا رہنا ثابت ہے، جماعت ہوتے رہنا یہ ثابت ہے،
وہاں پر لے جا کے کچھ رکھنا یہ ظلم ہے، جرم ہے، وہاں کو توڑنا یہ جرم ہے، توڑنے والے مجرم ہیں، یہ سب کچھ کہنے کے بعد پھر بھی کہا کہ فیصلہ آپ کے حق میں نہیں ہے، نتیجہ یہ. تو اس کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے؟ موت آتی، معاشروں کی موت آتی. مسئلہ ایک مسجد مندر کا نہیں ہے عزیزو، معاشرے مردہ ہونے شروع ہو جاتے ہیں. پھر سب جو ہے، اب دیکھیں یہ ہندوستان میں تھوڑا پہلے سے رائج تھا، ایک محدود طور پہ رائج تھا کہ بعض علاقوں میں گنڈے لوگ آ کر کمزور لوگوں کے گھر میں گھس جاتے تھے، اور اگر وہ ان کو نکال نہیں پاتے تھے تو پھر دھیرے دھیرے انہی کا قبضہ ہو جاتا تھا. پھر کس کی پولیس میں جرات ہے کہ وہ نکالے، اور کون کورٹ نکالے، وہ ان کا قبضہ ہو جاتا تھا. ہوتا تھا نا، یہاں پہ نہیں ہے ایسا. اگر نہیں ہے تو جانے کہ ہندوستان میں اور بہت ساری جگہوں پہ ایسا ہے. یہ گنڈے بدماش لوگ ہوتے ہیں، بڑے ہیں، وہ پولیس سے بھی ملے ہوتے ہیں، سب سے ملے ہوتے ہیں، جا کے کسی بھی لاوارث گھر میں گھس جاتے ہیں، زمین پہ قبضہ کر لیتے ہیں. پھر ان کو کون نکالے؟ یا تو اتنا پیسہ دے، بھیک مانگے جا کے اپنی زمین کی، پیسہ دے دے کے، یا تو پھر جائیں یا تو مار کھائیں، تو وہ نہیں نکلتے. اب یہ گنڈوں کی حکومت میں اپنے بھگوان کو بھی گنڈا بنا دیا. کیا وہی کر دیا نا کہ نہیں آ گئے ہیں تو ٹھیک ہے بس. خیر یہ بحث یہاں کی نہیں ہے، جہاں پہ تھی وہاں پہ کی جا چکی ہے اور کی جاتی رہے گی انشاءاللہ. لیکن اصل بات ہم یہ عرض کر رہے تھے عزیزو کہ اگر معاشرے میں عدل نہیں ہوتا تو موت ہوتی ہے. اصل مسئلہ یہ ہے، موت ہو جاتی ہے. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا الحکومتوں بھی ہے یا ان الحکومتہ، دونوں لفظ ہو سکتا ہے، کہ الحکومت تبقى مع الكفر ولا تبقى مع الظلم. حکومت کفر کے ساتھ باقی رہ سکتی ہے لیکن ظلم کے ساتھ باقی نہیں رہ سکتی. یہ انجام بتایا ہے کہ کوئی بھی ظالم انسان حکومت نہیں کر سکتا، رہ نہیں سکتا، یہ طے ہے. اگر یہ رسول اللہ کی بات پہ کسی کو یقین نہیں آ رہا تو پوری تاریخ اٹھا کے دیکھ لے کہ کون سا ظالم ایسا ہے کہ جس نے حکومت کو باقی رکھا ہے اپنے. بہرحال اس کو فنا ہونا پڑا ہے. جتنے دن تک باقی رہے اتنی زیادہ ذلت کے ساتھ. یہ ہے، یہ ایک دوسرا قانون ہے. جلدی ختم ہو گیا تو پتہ نہیں کتنے ظالم آتے گئے مرتے گئے، لیکن فرعون بہت دن تک تھا تو فرعون کی ذلتوں کا سلسلہ بھی آج تک جاری ہے. لہذا جتنے دن تک ظلم باقی رہا اتنے دن تک ذلتیں بڑھتی جائیں گی. دن تک باقی کیوں رہا؟ کیونکہ اللہ نے ایک قانون بنایا ہوگا. فمہل الکافرین امہلہم رویدا، الگ الگ جگہوں پر انہم یقیدون کیدا واقید کیدا، یہ الگ قرآن کا الگ الگ جگہوں پہ قانون ہے. کیونکہ مہلت دی جاتی ہے، مہلت دیں تاکہ اگر کوئی پلٹنا چاہے تو پلٹنے کے چانس بھی رہے، نہ پلٹنا چاہے تو اپنی ذلت کا سامان اور سے زیادہ فراہم کرتا چلا جائے. اس کا نمونہ بھی آپ دھیرے دھیرے بھی دیکھنا، اسی ملک میں شروع ہو گئے ہیں. خیر یہ بحث تھوڑا طولانی ہو گئی پہلے مرحلے میں، تو دوسرے مرحلے کو ہمیں تھوڑا کم کرنا پڑے گا، مختصر کرنا پڑے گا. لیکن یہ ایک بنیادی نقطہ ہے عزیزو، دو تین باتیں جو آپ کی خدمت میں عرض کی. حیات اللہ کے اختیار میں ہے. کوئی بھی اللہ کسی کو بھی اگر ذریعہ بناتا ہے تو اذن پروردگار کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے. اور حیات جہاں بھی نظر آ رہا ہے صرف انسانوں میں محدود نہیں ہے، جہاں بھی حیات نظر آئے ہر طرح کی حیات دینے والی ذات اللہ کی ہے. اور فقط ظاہری ہی حیات اللہ نہیں دیتا بلکہ باطنی حیات بھی اگر ملتی ہے تو وہ بھی اللہ ہی کی طرف سے ملتی ہے. اور اس کا نظام یہ ہے کہ جس طریقے سے ظاہری حیات دینے کے لیے اللہ جو ہے بارش نازل کرتا ہے، بادل لے آتا ہے، ہوائیں چلاتا ہے، سورج کی حرارت ہوتی ہے، بخارات بنتے ہیں، بادل بنتے ہیں، یہ سب کچھ ظاہری حیات کے لیے ہے. اسی طریقے سے اللہ اپنی زمین پر ایسے عدل پسند انسان بھی پیدا کرتا رہتا ہے جو اگر لوگوں کو ظالمانہ ماحول سے نکال کر زندگی دے رہے ہوں، زندگی ادا کر رہے ہیں. اور یہ زندگی کا اپنا شباب اس وقت ہوگا جب ایسی عدل کی حکومت قائم کرنے والا آئے گا جس کے لیے فرمایا گیا کہ یملأ الارض قسطا وعدلا کما ملئت ظلما وجورا، وہ زمین کو اس طرح عدل و انصاف سے بھر دے گا جیسے وہ ظلم و جور سے بھری ہوئی تھی زمین. یہ ہے عدل مطلق پروردگار کی طرف سے، یہ اللہ کا نظام ہے. اللہ کے نظام میں کسی انسان میں یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ اس نظام کو توڑ سکے. یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کائنات کو موت کے حوالے اتار دیں گے اور ظلم ہی رائج کر دیں گے تو ہمیشہ ہی رہ جائے گا ظلم، یہ ممکن نہیں ہے. یہ اللہ نے
اس طرح سے بنایا ہوا ہے نظام، بہت ہی خوبصورت ہے، بہت ہی حسین عزیزو، اس پہ غور کریں تھوڑا. میں میرے خیال سے اسی بات کو پوری کر سکوں زیادہ بہتر ہے کہ تھوڑا توجہ کریں اس مسئلے پر کہ یہ جو آپ دیکھتے ہیں اتنی جلدی سے موسم آ کر بدل جاتا ہے، اور وہ لوگ جو تڑپ رہے ہوتے تھے کہ پانی پانی پانی، شاید آپ لوگوں نے نہیں معلوم یہاں پہ کتنے لوگ ہیں جنہوں نے ایسے کہیں حالت دیکھی ہو جہاں پر خشکی کا موسم آ جاتا ہے چند سال. ابھی ہندوستان کے بعض علاقوں میں بہت زیادہ مسئلہ ہے، ایک ایک ہزار فٹ تک زمین میں بورنگ کرتے ہیں اور پانی نہیں ملتا، بلڈنگیں چھوڑ چھوڑ کے لوگ جا رہے ہیں، چھوڑ چھوڑ کے جا رہے ہیں، اور وہ بھی چلو ابھی چونکہ کہیں دور میں پانی ہے وہاں سے لایا جا سکتا ہے، ورنہ اگر وہ دور والا بھی پانی ختم ہو جاتا ہے اور اس کے بعد اور دور والا پانی ختم ہو جاتا ہے تو مجبوراً زندگی ہی کا خاتمہ ہو جاتا ہے. کہ پہلے زمانے میں ایسے ہی تھا، پہلے زمانے میں امکانات کم تھے، ڈھونے کا امکانات نہیں تھا، تو جہاں پر پانی دو تین سال نہیں برس پاتا تھا تو اس کے بعد وہاں سے بالکل زندگی ختم ہو جاتی تھی، سب کو چھوڑ کے بالکل جانا پڑتا تھا. ابھی ایسا اس لیے نہیں ہو پا رہا کہ تھوڑا انتظام دور سے ہو جا رہا ہے آنے جانے کا، لیکن اگر وہ تو چونکہ چھوٹے لیول پہ کہیں ہوتا ہے کسی ایک اسٹیٹ میں، کسی چند شہر میں، لیکن اگر یہ پورے ایک خاص بڑے ایریے میں ہو جائے تو پھر اس کی ضرورتوں کو کوئی بھی پورا نہیں کر پاتا. پھر کون پورا کرتا ہے؟ ایک امتحان لینے کے بعد پھر وہی نظام میں پروردگار پھر آتا ہے سہارا بن کر، پھر وہی بارش، پھر وہی بخارات، پھر وہی بادل، پھر وہی سلسلہ، پھر وہی روٹین، پھر یہ مردہ زمین کو. اب یہ ہم چند مہینوں میں زمین کے مردہ ہونے کا اتنا احساس نہیں کر پاتے چونکہ ہمارے لیے ایک روٹین بن گیا ہے، اس لیے ہم اس کو زیادہ محسوس نہیں کر پاتے. یہ ہماری مشکل ہے، یہ ہماری مشکل اس لیے ہے کہ ہم سب کچھ کو ایک دوسری نگاہ سے دیکھ رہے ہوتے ہیں. وہ نگاہ توحیدی ہم بہت کم رکھ پاتے ہیں کہ جہاں ہر چیز کو پروردگار کی طرف سے دیکھ پائیں، یہ ہمارے پاس تھوڑا کم ہے. پریکٹس نہیں کرائی گئی، ورنہ اگر پریکٹس کرائی جاتی تو یہ کوئی اتنا مشکل مرحلہ نہیں، تو بہت ہی آسان مرحلہ ہے. امیر المومنین نے اس مرحلے کو بہت ہی آسان کر کے بیان بھی کر دیا ہے، اور ہمیشہ اپنی زندگی میں ہر لمحے یہ چیز تھی بھی کہ جب بھی کسی بھی چیز کو دیکھتے تھے تو اس پر نظر پڑنے کے ساتھ ساتھ کسی بھی چیز کو، یہ نہیں کہ کوئی بہت بڑی نعمت ہو یا بہت بڑی مصیبت ہو تبھی اللہ یاد آئے. ہم لوگوں میں جو تھوڑا مومن ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ جب کوئی بہت بڑی نعمت مل جاتی ہے تو کہتے ہیں سبحان اللہ، خدا تو نے میرے اوپر لطف کیا، کرم کیا، تو نے مجھے دیا، تو نے مجھے عزت دے دی. پھر اس عزت کا غلط فائدہ بھی اٹھانا شروع کرتے ہیں کہ اما اذا مبتلا ہو، فام الانسان اذا مبتلا ہو، اگر اللہ انسان کو مبتلا کرتا ہے، یہ مبتلا کرنے کے لیے تھا، اور اللہ نے اس کو عزت دے دی، رزق دے دیا، تو فوراً خوش ہو کہتے ہیں رب اکرمن، اے میرے اللہ تو نے مجھے عزت دی، مجھے کرامت دی، مجھے بزرگی دی. لیکن اما اذا مبتلا ہو فقدر علیہ رزقہ فیقول ربی احانن، لیکن اگر تھوڑا دوسری آزمائش آ گئی، کم ہو گیا، یا اللہ کیا میں نے کیا تھا، کیوں مجھے ذلیل کر دیا، کیوں مجھے رسوا کر دیا، میں ایسا نہیں کر پا رہا ہوں، میں ویسا نہیں کر پا رہا ہوں، میں فلاں جیسی مجلس نہیں کر پایا، میں فلاں جیسی دعوت نہیں کر پایا، میں فلاں جیسی شادی نہیں کر پایا، یہ احانن نہیں ہے، یہ توہین نہیں ہے. چونکہ وہ جو عزت بھی تھی وہ بھی جھوٹی عزت تھی، وہ حقیقی تو نہیں تھی، وہ جھوٹی تھی، لیکن انسان اس مزاج کے تحت، لیکن چونکہ بڑی بڑی چیزوں کو دیکھتا ہے. بڑی بڑی چیزیں یعنی کیا ہیں؟ یعنی کوئی بہت بڑی نعمت مل گئی تو اللہ یاد آ جاتا ہے اگر مومن ہے، اور اگر بہت بڑی کوئی مصیبت آ گئی تو اس کو تھوڑا اللہ یاد آ جاتا ہے. لیکن نگاہ توحیدی امیر المومنین علی ابن ابی طالب یہ ہے کہ فرماتے ہیں اللہم صلی علی محمد، فرماتے ہیں کہ ما رائت شیئن الا ورائت اللہ قبلہ وبعدہ وماہ، میں نے کسی بھی چیز کو نہیں دیکھا. یہ نہیں کہا کہ میں نے بہت ساری چیزوں کو دیکھا، دیکھیں جملوں کی نزاکت کو سمجھیں، یہ نہیں فرمایا کہ میں بہت ساری چیزیں دیکھتا ہوں تو مجھے اللہ یاد آتا ہے. میں جب رسول اللہ کی بیٹی ایسی زوجہ کے دیکھتا ہوں مجھے اللہ یاد آتا ہے، یہ نہیں کہا کہ رسول اللہ یہ واقع اللہ یاد آئے، کہا نہیں، ما رائے تو شیئن، میں نے کسی بھی چیز کو نہیں دیکھا الا، مگر یہ کہ ورائت اللہ قبلہ وبعدہ وماہ، میں نے اس سے پہلے بھی اللہ کو دیکھا، اس کے بعد بھی اللہ کو دیکھا، اس کے ساتھ بھی اللہ کو دیکھا.
اس نظام میں میں نے دیکھا دیکھا باقاعدہ دیکھا کہ مراد یہ نہیں کہ چربی سے دیکھا چربی کی آنکھوں سے دیکھا یا اس سے دیکھا نہیں یہ اس سے نہیں پوچھنے والے نے پوچھا بھی کیا علی کیا آپ نے دیکھا ہے اللہ کو جس کی بات کرتے کہ واہ ہو تجھ پر اس پروردگار کی کیسے بندگی ہو سکتی ہے جس کو دیکھا ہی نہیں ہے لیکن اسے آنکھوں سے نہیں دیکھا جاتا بلکہ اسے ایمان کی آنکھوں سے اور دل کی اور روح کی آنکھوں سے دیکھا جاتا ہے میں نے دیکھا اسے لیکن وہ دیکھنے کا وہ یہ جملہ تو آپ سنتے رہتے ہیں لیکن وہ دیکھنے کی پریکٹس کیسے ہو یہ اس جملے سے طے ہوتی ہے کہ جب بھی انسان کی نگاہ پڑتی ہے تو وہاں پر اپنی فرعونی نگاہ کو پیچھے لے جائے قارونی نگاہ کو پیچھے لے جائے چونکہ ابھر ابھر کے سامنے آتی ہے مجبور کرتی انسان کو مجبور کرتی ہے کہ وہ نگاہ ابھرے اور احساس دلائے اندر سے تڑپ پیدا کرے اس کو کنٹرول کرے اور کنٹرول کر کے جب یہ نگاہ ہے کہ میں نے کمایا میں نے کوشش کی میں نے محنت کی میں نے بنایا یعنی کیا یعنی قارون کی نگاہ جو قارون سے پوچھے تو کیا کرتا ہے کہتا میں نے خود کیا ہے میری محنت ہے میرے علم کا نتیجہ ہے میں نے کمایا ہے تم کیسی باتیں کر رہے ہو میں کیوں اپنا پیسہ خرچ کروں یہ سب میرے علم کا ہے قرآن کی آیت یہ بھی انما اوتیتہ علی علم عندی یہ میرے اپنے علم کا سارا نتیجہ ہے تو یہ قارونیت کی نگاہ تھی فرعونیت کی نگاہ یعنی سب میرے انڈر میں ہیں اگر میں نہیں ہوتا تو کسی کو کھانا نہیں ملتا میں نہیں ہوتا تو پانی نہیں ملتا سب کچھ مال میرا ہے سارا ٹیکس میرا ہے ساری زمینیں میری ہیں لہذا اگر کسی کو کھانا ملے گا تو میرا کھانا ملے گا کسی کو پانی ملے گا تو میرا ملے گا چونکہ نیل میرا ہے زمین میری ہے کھیت میرے ہیں لہذا انا ربکم الاعلی میں تمہیں چلا رہا ہوں میں تمہیں کھلا رہا ہوں میں تمہیں پلا رہا ہوں جہاں جہاں انسان میں یہ مزاج بن کے ابھرنا شروع ہو جائے تو وہیں سے سمجھے کہ ابھی فرعون بن رہا ہوں ابھی قارون بن رہا ہوں خود ہی بن رہا ہوں اور اس کو روکے کیسے اس کو روکنے کا نسخہ امیر المومنین یہ دیکھے کہ جب بھی کسی چیز کو دیکھے جب بھی کسی چیز پہ نظر پڑے تو یہ سمجھے کہ یہ میں ذریعہ ضرور بن گیا ہوں لیکن دینے والی ذات کوئی اور ہے مجھے ذریعہ بنانے والی ذات کوئی اور ہے میرے ذہن میں یہ بات ڈالنے والی ذات کوئی اور ہے رزق دینے والی کوئی ذات اور ہے اختیار دینے والی کوئی ذات یہ اور ہے جس پر یہ بھی نہیں بڑی بڑی چیزوں پر جس چیز پر بھی نگاہ پڑے اس سے پہلے اور بعد میں اور آخر میں اللہ کی ذات نظر آئے یہ ہو جاتی ہے نگاہ نگاہ توحیدی نگاہ یعنی کیسے اس کا ایک نمونہ میں پیش کرتا ہوں کبھی کبھی وہی آپ کے سامنے پیش کر دوں اپنی گفتگو کو آخری منزل کی طرف لے جاؤں دیکھیں جب ایک انسان آ کر دسترخوان پہ بیٹھتا ہے یہ ایک ایسا مرحلہ جو انسان کو روزانہ پیش آنا ہے جو کوئی انسان دسترخوان چھوڑ کے اب دسترخوان جیسا بھی ہو مراد یہ نہیں کہ دسترخوان بچھا نہیں بیٹھ کھانے کے لیے بیٹھتا ہی بیٹھتا ہے ایک قوم ہے جب وہ مرنے کی تیاری ان کی ہوتی تو کہتے آگے بیٹھ جاؤ کھانا چھوڑ کے بیٹھ جاؤ پھر تین چار پانچ دن جتنا ان کے پاس اندر اسٹور رہتا ہے اتنا چلتا ہے اس کے بعد مر جاتے ہیں یہیں ہندوستانی میں ایسے ایسے سارے ڈرامے جو ہیں یہیں ہوتے ہیں اور شاید اور نہیں ہوتے ہوں جب وہ مرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو کھانا پینا سب کچھ چھوڑ کے بیٹھ جاتے ہیں ایک جگہ پہ اور دھیرے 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 مر جاتے ہیں لیکن بہرحال جتنے لوگ زندہ ہیں ان سب کو جا کر کھانے کے لیے دن میں دو بار تین بار بہرحال بیٹھنا پڑتا ہے تو یہ منظر خود پریکٹس کرنے کے لیے بہت اہم میں عزیز خطابت کر کے آپ کو دو دو واہ کرا کے نہیں یعنی ایک مسئلے کے انسان اگر چونکہ یہ ایک بیماری جو بڑی بیماری جو رائج ہے جو ہمارے وجود کو اندر سے ختم کیے دے رہی ہے اور جو ہمارے سارے ایمان کو اس طرح سے زنگ لگ رہا ہے کہ جیسے لوہے کو زنگ لگ جاتا ہے اور جب لوہے کو زنگ لگتا ہے تو کیا بنتا ہے لوہا دیکھا ہے نا زنگ لگتے ہوئے زنگ سمجھ رہے ہیں سب لوگ نا زنگ لگتا ہے مورچہ کیا کہتے ہیں زنگ جب لگتا ہے تو یہ لوہا جس پہ زنگ لگ جاتا ہے وہ لوہا جو صلابت اور مضبوطی اور کٹرتا اور اس کی نشانی تھا وہ لوہا مٹی جیسا بھی نہیں رہ جاتا اگر نہیں دیکھا ہو تو ایک بار تو جا کے تجربہ کر کے دیکھیے اس پہ مٹی جیسی قوت بھی نہیں رہ جاتی وہ کسی بھی مٹی پھر بھی بہت ساری صلاحیتیں رکھتی ہے صلابت نہیں ہے لیکن پھر بھی بہت چیزیں رکھتی ہیں لیکن یہ کچھ بھی نہیں رہ جاتا ویسے انسان کا ایمان ہوتا ہے ایمان میں جب وہ زنگ لگنا شروع ہوتا ہے تو وہ جو بڑے ناز کرتے تھے کہ ہم بڑے ایمان والے تھے وہ اس طرح زنگ لگتا ہے اس طرح ختم ہوتا ہے
اس طرح تباہ ہوتا ہے. نمونے بھی تاریخ میں بہت ہیں اور واقعی نمونے ہیں, یعنی جو ناز نہیں واقعی مومن تھے. میں ایک نمونہ چھوٹا سا پیش کرتا چلوں تاکہ یہ بات زیادہ واضح ہو. مثلا ایسا انسان کی جس پر جب کسی پر بھروسہ نہیں تھا تو اس شخص پر امیر المومنین کو بھروسہ تھا, جناب زہرا کو بھروسہ تھا. نام محترم نام تھا, رسول اللہ کے پھوپھیزاد بھائی تھے, امیر المومنین کے پھوپھیزاد بھائی تھے. ایک بہت ہی بڑا نام, بہت ہی عظیم نام. یہاں تک ملتا ہے کہ جناب زہرا نے کہا کہ اے ابو الحسن, کچھ مجھے وصیتیں کرنی ہیں, میں آپ سے کروں. چونکہ جناب زہرا دیکھ رہی تھی امیر المومنین کے مسائل کیا ہیں, حتیٰ گھر سے نکلنا ایک وقت میں مرحلہ بن گیا تھا. تو کہا کہ میں آپ سے کروں یا زبیر سے وصیت کروں, یہ مرحلہ تھا. یہ نہیں کہ امیر المومنین معاذ اللہ وصیت نہیں ہے, نہیں, یعنی جناب زہرا حالات کو دیکھ رہی تھی کہ کن حالات میں کس سے کون سی بات کی جائے. یعنی اتنا معتبر انسان کہ جس وقت امیر المومنین گھر سے انہی حالات کی بنیاد پر نہیں نکل رہے تو جناب زہرا دروازے پہ کھڑی تھیں تو کوئی اور نہیں نکلا, تنہا اکیلے زبیر تلوار لے کے نکلے. لیکن ان کو پھر مارا گیا اور مار کے ان کی تلوار وغیرہ چھین لی گئی. اور اس قدر وہ جو واقعاً سیف الاسلام تھا, یہ سیف الاسلام صحیح لقب ہے, یوں ہی نہیں ہے, وہ جو واقعاً جنگ احد میں امیر المومنین کے ساتھ جنگ کر رہا جب کوئی نہیں جنگ کر رہا تھا, جب بہت سارے لوگ فرار کر گئے تھے لیکن زبیر تھے, زبیر نہیں چھوڑ کے گئے تھے میدان میں ڈٹے ہوئے, وہ جو ایمان کے اتنی مضبوط مرحلے میں تھا, واقعاً مضبوط مرحلے میں تھا. لیکن یہ تاریخ کی عبرت ہی چیزیں بنتی ہیں کہ اتنے مضبوط مرحلے میں آنے کے بعد بھی اپنی ہی زندگی میں ایک ایسا مرحلہ ہوتا ہے کہ اسی امیر المومنین کے مقابل میں آگے کھڑے ہوئے. یہ کہاں سے ختم ہوا, یہ زنگ کہاں لگا؟ اب سب کا اپنا الگ الگ زنگ ہوتا ہے, اپنا اپنا رنگ خود ڈھونڈیں, یہ کی نہیں ہے. یہ انسان کا ہنر ہے کہ یہ دیکھے کہ کون سا زنگ مجھے لگ رہا ہے, ہمارا اپنا زنگ کیا ہے, یعنی ہمارے معاشرے کے ایمان کا زنگ کیا ہے. اگر اپنی پہچان کے اعتبار سے بتاؤں, لازم نہیں کہ آپ میری بات مانیں, آپ تحقیق کر سکتے ہیں, لیکن میں اپنی پہچان کے اعتبار سے اگر بتاؤں اپنے بر صغیر کے معاشرے میں, تو سب سے زیادہ جو زنگ ہمارے ایمان کو بالکل ختم کر چکا ہے وہ ہے ریاکاری کا زنگ. یعنی ہر چیز کو دکھاوا, ہر چیز میں دکھاوا, خالص ترین عمل کو دکھاوا, خالص ترین, محترم ترین, مقدس ترین عمل میں بھی وہ پہلو ابھر ابھر کے سامنے آتا ہے, کسی طرح دکھایا جائے, کسی طرح کچھ کیا جائے, کسی نے دیکھا ہی نہیں. جب تک کوئی دیکھتا نہیں مزہ ہی نہیں آتا, مزہ ہی نہیں آتا. ایک جگہ میں مجلس پڑھنے گیا, ایک بہت بڑے ناظم تھے, پتہ نہیں میں جانتا بھی نہیں اس لیے میں نام بھی نہیں جانتا, زیادہ بہتر ہے, غیبت وبت بھی نہیں ہوگی میرے ذہن میں, ان کا بھی چہرہ بھی یاد نہیں ہے اس لیے میرے ذہن میں بھی غیبت نہیں ہو رہی ہے ان شاء اللہ. کہا کہ آپ مجھے جانتے نہیں, میں نے کہا معاف کیجیے نہیں جانتا, میں 20 سال سے قم میں تھا اس لیے میں نہیں جانتا. کہا میں قم میں بھی آ کے پڑھتا رہا, تعجب ہے آپ مجھے غصہ ہو رہے تھے میرے اوپر کہ آپ جانتے نہیں مجھے. تو میں کہہ رہا تھا جو اللہ کو بہت سارے لوگ نہیں جانتے, تو اگر آپ کو نہیں جانا تو کیا طرح نہیں جانتے نا, نہ جانے تو نہ جانے, کیا اتنی بڑی مسئلہ, اتنی بڑی مشکل کون سی آ گئی. یعنی اتنا تڑپ ہے اپنے آپ کو ظاہر کرنے کی, مجھے جانے ہی لوگ, میں ایک چھوٹا سا بھی کام کروں لیکن مجھے حتماً لوگ جانے, حتماً جانے. اب اس کے پیچھے بہت ساری روایات ہیں, وہ میں نہیں چھیڑنا چاہتا, یہاں پہ بات دلانی ہو جائے گی, لیکن میں ایک نمونہ پیش کرنا چاہتا ہوں. ایک نمونہ یہ ہے ہمارا, خود ہی سوچ لے کچھ بھی کام کیا انسان نے, حتماً جاننا, حتماً پہچاننا. اور یہ اس کے لیے اب روایتیں ہیں کہ جیسے انسان جاننے والی تڑپ بڑھتی ہے وہیں سے وہ عمل ختم ہونا شروع ہو جاتا, حتیٰ وہ عمل جو اچھا عمل تھا وہ بھی ختم ہو جاتا جو پہلے مرحلے میں عظیم تھا. اب چلے ایک روایت میں آپ کو سنائی دیتا ہوں جو بہت معتبر اصول کافی میں روایت ہے. اصول کافی بہرحال ہماری بہت ہی حدیث کی سب سے زیادہ اہم کتاب ہے. امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب چہل حدیث میں اس روایت کو باقاعدہ تفصیل سے بحث کی ہے. روایت یہ ہے, جلدی سے روایت سنیں تاکہ میں ایک دو نمونہ آپ کے سامنے جلدی پیش کر سکوں کہ کیسے ہیں. کہ بھائی انسان, یہ ہمارا اپنا نمونہ ہم لوگوں کا ہے کہ جو تڑپ ہمیں مجبور کرتی کہ حتماً دیکھے, حتماً جانا جائے, حتماً پہچانا جائے, حتماً نام اوپر ہو, حتماً ہمارے نام کے سامنے کتنا بڑا لقب ہے, حتماً ہمارا نام کہیں نیچے تو نہیں آ گیا ہے, کسی اور کے اوپر تو نہیں آ گیا ہے, ہمیں پہلے تو ممبر پہ نہیں بلا لیا گیا. میں آپ کی بات نہیں کرتا, جو اپنی بات کرتا ہوں, کس کو پہلے بلایا گیا, کس کو بعد بلایا گیا, کس شاعر کو پہلے بلا دیا گیا, کس شاعر کو بعد بلایا, یہ سب کیا چیزیں ہیں. یہ ساری چیزیں یہ ہیں کہ جھوٹی عزتوں کے کیسے جال میں ہم پھنسے ہوئے ہیں,
ایک ایسا وہم بنایا ہوا ہے کہ اسے نکلنا ہمارے لیے مشکل ہو رہا ہوتا ہے، وہ نہ ٹوٹ جائے۔ لہٰذا یہ روایت غور سے سنیں، باقی ساری باتیں اگر یاد رہے یا نہیں، لیکن یہ روایت غور سنیں۔ امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت ہے، امام فرماتے ہیں کہ جب کوئی انسان کوئی نیک عمل کرتا ہے، اچھا عمل کرتا ہے، دیکھیں واقعاً جو اچھا عمل ہے، اس کی بات نہیں جو دکھاوے کا ہو، نہ جو واقعاً اچھا عمل کرتا ہے، تو اللہ فرشتوں سے کہتا ہے لکھ لو کہ اس نے اس عمل کو انجام دیا سرن، یعنی چھپا کر، ایک عمل کو انجام دیا سرن، چونکہ چھپا کے انجام دیے جانے والے عمل کی قیمت وزن زیادہ، عمل وہی ہے وزن اس کا زیادہ ہے، اس باقی رہنے کی صلاحیت بہت زیادہ ہے اگر سرن انجام دیا گیا۔ پھر اگر انجام دینے کے بعد اگر پہلی بار جا کے کسی سے بیان کر دیا تو ابھی بھی اللہ اس کے عمل کی لاج رکھتے ہوئے کہتا ہے کہ لکھ لو کہ یہ عمل انجام دیا گیا جہرن یا اعلانیتن، ایک ہی بات ہوئی، لیکن پھر بھی اعلانیتن عمل کی بھی کچھ قیمت ہے، ایسا نہیں کہ بالکل بیکار ہو گیا ہے، محفوظ ہے۔ قرآن بھی کہتا ہے کچھ چیزوں کے لیے کچھ چیز اعلانیتن کرے بھی، اللہ دینا ينفقون فی سبیل اللہ سرن و اعلانیہ، وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں سرن بھی، چھپا چھپا کے بھی کرتے ہیں، علل اعلان بھی کرتے ہیں، لیکن اس سے یہ فائدہ نہیں اٹھائیں گے جب قرآن نے کہا کہ دونوں کرنا ہے تو چلو ہم علل اعلان ہی کرتے ہیں، نہ، یہ اس لیے کہا گیا ہے کہ کچھ لوگ سرن تنہائی میں اتنا کر چکے ہوتے ہیں کہ جب وہ علل اعلان بھی کرتے ہیں تو ان کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی دیکھے یا نہ دیکھے۔ اگر کوئی تنہائی میں اتنا کر چکا ہے تو اسے علل اعلان کرنا کوئی حرج نہیں ہے، اس لیے علل اعلان کرے تاکہ جب وہ دے رہا ہے تو اس کا بچہ بھی دیکھ لے، اسے بھی دیکھنے کی عادت ہو جائے، وہ دے رہا ہے تو کسی اور مومن کے اندر شوق پیدا ہو جائے، اس کو دیتا ہوا دیکھ کر کسی اور میں تڑپ پیدا ہو جائے، تو وہ تربیت کے لیے آپ کریں، لیکن وہ تربیت خود کو خراب نہ کر دے، یہ نقطہ ذہن میں رہے، یعنی دوسروں کی تربیت کے لیے خود کو تباہ نہیں کر لے انسان۔ لہذا انسان تنہائی میں خاموشی، صرف دینے کی بات نہیں ہے، کوئی بھی خیر عمل دوسروں کے لیے، کسی کے لیے تنہائی میں اتنا کر چکا ہو کہ پھر اس کی عادت ہو چکی ہو کہ ہم تو یہ کام اللہ کے لیے کرتے ہیں، اچھے کام کے لیے کرتے ہیں، کوئی جانے یا نہ جانے، کوئی دیکھے یا نہ دیکھے، اور کئی مرتبہ کرنے کے بعد ان کے اندر فوراً تڑپ پیدا ہوئی تھی، کسی نے نہیں دیکھا، کسی نے نہیں جانا، کچھ تو کرو، کچھ تو بتاؤ، بیوی کو کم سے کم جا کے بتاؤ، تو جا کے بتاتا ہے۔ اگر یہ جب تک یہ پریکٹس نہیں کر پایا ہے تب تک پھر ابھی اعلانیہ نہیں کرے، ابھی سرر نہیں کرے، لیکن پھر اگر یہ پریکٹس کر چکا ہے تو اب وہ علل اعلان بھی کر سکتا ہے، اب علل اعلان بھی کرے، کیونکہ اس کے اندر وہ تڑپ ہی ختم ہو گئی ہے، دکھانے والی خدف پوری ختم ہو گئی ہے۔ جب پہلی بار بتاتا ہے تو اللہ کہتا ہے فرشتوں سے، کہتے لکھ لو اس کو کہ یہ عمل انجام دیے گا اعلانیتن، وزن کم ہو گیا، قیمت کم ہو گئی، لیکن پھر بھی ابھی یہ عمل باقی ہے۔ لیکن اگر یہی عمل، غور سنے، میں نے بہت سال پہلے یہ روایت پڑھی تھی، میں اپنی ذاتی تجربہ ہوتا، میں بالکل لرز گیا تھا، چونکہ میں بھی اسی، ہم سب اسی معاشرے کے پلے ہوئے ہیں، یعنی واقعاً انسان لرز جاتا ہے اگر یہ مطلب پہلی بار سنیں، شاید آپ کے لیے پہلی بار اگر ہو تو شاید مفید ہو انشاءاللہ، اور جن مرحوم کے اسال ثواب کی مجلس ہے ان کے لیے مزید اسال کا باعث بنے اسال ثواب کا۔ پھر امام فرماتے ہیں کہ اگر وہ ایک مرتبہ بتانے کے بعد، کہ چلو بھائی انسانی ہے، کہہ دیا، شوق تھا، بتا دیا، لیکن اگر ایک مرتبہ بتانے کے بعد پھر جا کر دوبارہ کسی سے بتائے، یعنی یہ انسان مریض ہے، یہ امام کو جملے نہیں ہے، یہ مرض کہیں اور بتایا گیا ہے، یعنی واقعہ یہ انسان مریض ہے، یعنی واقعہ انسان اپنے اندر زنگ لگائے ہوئے ہے، یعنی انسان ختم کر رہا ہے، یعنی تباہ کر رہا ہے، یعنی اس کی تڑپ نہیں پوری ہو رہی ہے، چونکہ یہ بیچارہ جس معاشرے میں پلا ہوا ہے اس کی مجبوری ہے کہ جب تک وہ تڑپ نہ نکل جائے، جب تک زیادہ لوگ جان نہ لیں، دل کو سکون ہی نہیں ہو رہا ہوتا ہے۔ آ کے کہتے ہیں مولانا میں آپ کو نماز شب میں یاد کرتا ہوں، یہ نہیں کہتے میں نماز شب پڑھتا ہوں، لیکن کہتے ہیں مولانا میں آپ کو نماز شب میں دعا کرتا ہوں، تو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، نہیں ضرورت، واقعی ضرورت نہیں ہے انشاءاللہ، البتہ جو بتائے خدا کرے کہ وہ اس کی کوئی اور نیت رہی ہو، میں کسی کے یہاں مذاق نہیں اڑا رہا ہوں، لیکن جو بتانے والا ہو خود پہلے اپنے آپ کو چیک کر لے کہ کہیں اس نیت سے تو نہیں بتا رہا ہے کہ مولانا کو بھی معلوم ہو جائے کہ میں بھی نماز شب پڑھتا ہوں، یہ بہانے نہیں ڈھونڈیں، اتنے ہوشیار ہم نہ بنے اس مسئلے میں، بہت زیادہ ہوشیار اظہار کے مسئلے میں، بہت ہی ہوشیار ہے،
جہاں پہ قوم کو ہوشیار ہونا چاہیے تھا، قوم کو پڑھنے میں ہوشیار ہونا چاہیے تھا، قوم کو اچھے کام کرنے میں ہوشیار کرنا ہونا چاہیے تھا، قوم کو محنت سے عزت سے کمائی کرنے میں ہوشیار ہونا چاہیے، دوسری قومیں آگے بڑھ جا رہی ہیں وہاں پر ہوشیار نہیں ہیں، لیکن چھوٹے سے کام کے اظہار کرنے میں شیطان اتنے سارے راستے لالا کے دیتا ہے، یہ بھی ایک طریقہ ہے بتانے کا، یہ بھی ایک طریقہ ہے بتانے کا، یہ بھی کر لو وہ بھی کر لو، سارے طریقے اپنا لیتا ہے سارے۔ یعنی اگر 10 روپے خرچ کرتا ہے کرنے میں تو 20 روپے خرچ کرتا ہے اس کو خراب کرنے میں، اس کو بتانے ہیں۔ چونکہ روایت کے بعد والا جملہ یہی ہے کہ جب یہ انسان دوسری مرتبہ کسی کے سامنے اظہار کرتا ہے تو پھر اللہ حکم دیتا ہے فرشتوں کو کہ اب اس کے عمل کو لکھ لو کہ اس نے عمل کو انجام دیا ریاءً، ریاکاری میں، ریاکاری میں، یعنی جو کچھ کیا تھا وہ تو کیا ہی تھا، جو برباد ہوا وہ تو برباد ہوا ہی، برباد ہونے کے ساتھ ساتھ ایک اور الزام بھی آ گیا، ایک جرم بھی آ گیا، ایک گناہ بھی آ گیا، ایک زنگ کا اضافہ بھی ہو گیا۔ ریان، کتنے غور کر رہے ہو، کتنی تڑپ ہوتی ہے۔ اب میں ایک نمونہ بیان کروں آپ کے سامنے، دو نمونہ بیان کر دو جلدی جلدی۔ یہ جو مجاہد جس کو آپ 2.5 کروڑ انسانوں نے جس کا نماز جنازہ پڑھا، کیوں پڑھا معلوم ہے؟ صرف 40 سال سے پتہ نہیں کیا کیا کر رہا تھا، لیکن کسی کو کچھ معلوم نہیں تھا، یہ تو دوسروں نے بتایا، اس لیے اللہ اسے زندہ کرتا ہے۔ اللہ، وہ جو تنہائی میں روٹیاں دی جا رہی تھیں رسول اللہ کو بھی خبر نہیں دی گئی تھی، رسول اللہ کو بھی خبر نہیں دی گئی تھی، خبر ہی نہیں تھی رسول اللہ کو۔ اب آپ پریشان نہیں ہو رسول اللہ کو کیسے خبر نہیں ہو سکتی، رسول اللہ کے پاس علم غیب ہوتا ہے؟ نہیں، اتنا علم غیب نہیں ہوتا، اتنا ہی علم غیب ہوتا ہے جتنا اللہ چاہے، یہ بھی اللہ کے اذن سے ہوتا ہے، یہ بھی وہی اسی نقطے کا ادامہ ہے۔ کسی کو بھی اتنا ہی علم غیب ہو سکتا ہے جتنا اللہ چاہے، اذن پرور لا یعلمہا الا اللہ، اللہ کے سوا کسی کو علم نہیں ہے، کتنا ہے؟ اتنا ہے جتنا اللہ اذن دے۔ اس کا میں کبھی کبھی نمونہ بھی پیش کرتا تھا کہ یہ بات بچوں کے لیے واضح ہو جائے، چونکہ یہ بیماریاں بھی بہت ہیں۔ مثلا اگر جناب ابراہیم کو پہلے ہی سے علم ہوتا کہ میں چھری چلاؤں گا تو میرے بیٹے کو کچھ نہیں ہوگا، اگر یہ علم ہوتا، اول العزم نبی تھے، علم غیب ہوتا کہ میرے چھری چلنے سے میرا بیٹا بچ جائے گا، دمبا آنے والا ہے، تو یہ چھری تو ہم بھی چلا لیتے ہیں اور آپ بھی چلا لیتے ہیں، اس میں ابراہیم کا ہنر کیا ہے؟ اس میں یہ 4000 سال سے اتنے جانور کیوں ذبح ہو جا رہے ہیں؟ اگر علم غیب ہوتا تو پھر یہ چھری چلانے کا مزہ ہی نہیں تھا۔ ہمارے لیے تو علم غیب ہوتا تو مزہ تھا کہ بھائی ہمارا بیٹا بچ جائے گا، چھری چلا لو، لیکن ابراہیم کو اگر معلوم ہوتا تو وہ چھری چلنے کا مزہ نہیں تھا۔ اسی لیے جیسے چھری چلی، پٹی کھولی، دیکھا بیٹا سامنے کھڑا ہوا ہے تو بڑے افسوس سے کہتے پروردگار یہ کیا ہوا، میں نے تو بیٹے کے گلے میں چھری چلائی تھی، خوش نہیں ہو رہا میرا بیٹا بچ گیا، ڈر یہ کہیں میری قربانی قبول تو نہیں ہوئی۔ کہا نہیں، قبول ہو گئی، فدیناہ بذبح عظیم، علم غیب نہیں تھا۔ اگر امیر المومنین کو پہلے ہی سے علم غیب ہوتا کہ اس بستر پہ سوؤں گا تو مجھے تو کچھ نہیں ہونے والا ہے، ہاں، تاکہ تھوڑا بات واضح ہو جائے، اگر پہلے سے علم ہوتا کہ شب ہجرت بستر پہ سو جاؤں گا تو مجھے کچھ بھی ہونے والا نہیں ہے، بھی آیت نازل ہونے کی ضرورت نہیں۔ ومن الناس من یشاء، ومن الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ، پھر کیا بیچنا، بکی کہاں، وہ تو پہلے ہی سے بچی ہوئی، آلریڈی بچی ہوئی ہے، پہلے ہی سے بتا دیا گیا کہ علم غیب کے ذریعے سے تمہاری جان بچی ہوئی ہے، تو بکی کہاں، پھر کہاں بکے گی، پھر کہاں جائے گی، پھر کون خریدار ہوگا؟ خریدار اس کا ہوتا ہے جو اللہ کے لیے پیش کر دی جائے، سمجھ رہے ہیں، یہ خریداری کے لائق ہے، کوئی بھی پیش کرے۔ اس کے لیے لازم نہیں ہے کہ کوئی ابراہیم جیسا انسان ہو، اس کے لیے لازم نہیں ہے کہ کوئی امیر المومنین ہو، اس کے لیے انسان کی نیت ہے کہ کوئی بھی چھوٹا سا عمل اگر اللہ کے لیے کر دیا جائے تو اتنا مقدس اور اتنا عظیم ہو جاتا ہے۔ ایک معمولی سی خاتون جو کسی بڑے خاندان سے بھی نہیں تھی، کنیز تھی، حبشہ یا مصر کی کنیز تھی، بعض لوگ کہتے ہیں سیافام بھی تھی، بعض لوگ، لازم نہیں ہے، یہ اتنا اہم مسئلہ بھی نہیں ہے، لیکن اس کا عمل اتنا زیادہ عظیم ہو گیا کہ اے میرے نبی، اگر تم بھی حج کرنے جاؤ گے، جب تک ہاجرہ کے نقش قدم پہ نہیں چلو گے تمہارا حج قبول نہیں۔
یہ نیتوں کا اثر ہوتا ہے. یہ نہیں کتنے بڑے انسان نے کتنی بڑی خاندان کا آدمی تھا, کس نبی کے گھرانے کا تھا, سارا تھیں نبی کے گھرانے کی, لیکن حاجرہ نہیں تھی. حاجرہ ایک کنیز تھی, افریقہ کی کنیز تھی, مصر سے دی گئی تھی, لیکن عمل اتنا محترم ہو گیا کہ اگر اولیاء سے اولیاء, نبی سے نبی, امام سے امام کوئی بھی آئے, جب تک حاجرہ کے نقش قدم پہ اسی طرح نہیں چلے گا تب تک اس کا عمل قبول نہیں ہو پائے گا, حج بھی نہیں قبول ہوگا. لہٰذا یہ جو مجاہد جو شہید ہوا ہے, یہ نمونہ ذہن میں رہے. یہ ایسا انسان نہیں تھا کہ ہم ایک سال ثواب کی مجلس کر لیے کہ جیسے آپ اپنے مردوں کو سال ثواب کرتے ہیں, ہم نے قاسم سلیمانی کو سال ثواب کر دیا. وہ ہمارے ثوابوں کا محتاج نہیں ہے, وہ نہیں ہے ہمارے ثوابوں کا محتاج. یہ تو ہمیں ضرورت ہے کہ ایسے زندہ انسانوں کا ذکر کریں تاکہ ہمیں بھی تھوڑی سی زندگی مل جائے. ہم تو مرے جا رہے ہیں انہیں بیماریوں میں, یہی بیماریاں تباہ کیے جا رہی ہیں. میں ایک چھوٹا سا واقعہ بتاؤں آپ کو. مفتاح مقدم قبر ہے تہران میں, شہید ہیں, جو ایران کے ٹیکنالوجی کے ہیڈ ہیں, میزائل ٹیکنالوجی, فادر آف ٹیکنالوجی میزائل. وہ جب 2006 کی جنگ ہو رہی تھی, اب بچوں کو نہیں معلوم ہے لیکن جوانوں بزرگوں کو معلوم, 2006 کی جنگ یعنی حزب اللہ کی جنگ, جو بہت بڑی شکست کا باعث بنی, باطل کی پہلی بڑی شکست, اور پورا ہیمنا ٹوٹ گیا اور آئرن ڈوم کا سارا وہ دبدبا سب ٹوٹ گیا. اس جنگ میں ایک مجاہد تہران میں بیٹھا ہوا تھا, اور ادھر اسے گھر والے اس کو دیکھ کر, اس کے گھر والے اسے دیکھ کر بیوی کہتی تھی کہ تم یہاں بیٹھے ہوئے ہو, کیا کر رہے ہو, جنگ ہوگی. تو بڑا ہی آرام سے چپکے سے کہتا تھا کہ جنگ جیت جائیں گے, اور کچھ بھی نہیں کہتا تھا, کچھ بھی نہیں. جنگ بھی ہو گئی, کچھ دن بعد وہ مجاہد شہید بھی ہو گیا. جب شہید ہو گیا تو ان کے فیملی کو لبنان دعوت دی گئی. ان کو تعجب ہو, مجھے لبنان کیوں بلایا گیا. بہرحال ٹکٹ دیا گیا, ویزا لگا, گئے. وہاں گئے تو یہ خود ہی انہوں نے بیان کیا ہے, انہی کے سے پڑھا ہوا ہے اس لیے بتا رہا ہوں. ان کی بیوی سے کہا ہم لوگ گئے, ہم کو ایک گھر میں لے جایا گیا, پھر دوسرے گھر میں, ہوٹل میں, فلاں فلاں, تین چار جگہ پہ ٹہلانے لے جانے کے بعد, چونکہ بڑا اہم مسئلہ تھا, سیکورٹی کا مسئلہ ہوتا ہے, تین چار جگہ گزارنے کے بعد پھر ایک گھر میں جب داخل کیے گئے تو وہاں سامنے حسن نصر اللہ بیٹھے ہوئے تھے. تو مجھے تو بہت حیرت ہوئی کہ مجھے کہاں لایا گیا, حسن نصر اللہ کے پاس لایا گیا. تو وہاں بتایا گیا کہ آپ کو انہی کا مہمان بلا کے بلایا گیا ہے, انہوں یہ آپ سے ملنا چاہتے تھے, آپ کو شکریہ ادا کرنا چاہتے تھے. تو ان کو اور زیادہ تعجب ہوا کہ اتنا عظیم مجاہد, کہ شاید جس کو ابھی ہم بہت زیادہ نہیں پہچانتے, یہ وقت کا تالوت, یہ عظیم مجاہد, یہ مجھ سے بلا رہا ہے, وہ بھی ایک ملک سے مجھے بلایا جا رہا ہے کہ میرا شکریہ, میں نے کیا کیا ہے. تو انہوں نے بتایا کہ یہ جو 2006 کی جنگ ہوئی ہے, اس جنگ میں جو ہمارے پاس جو چھوٹا سا وہی میزائل تھا, اس کی بنیاد آ کر تمہارے شوہر نے رکھی تھی. یہ تو بات یہاں تک چھوٹا مسئلہ ہے, لیکن اصل نقطہ یہ ہے کہ وہ انسان اتنا سب کچھ کر رہا تھا, اس نے اپنی بیوی کو بھی نہیں بتایا تھا کہ میں کیا کر رہا ہوں. یہ نقطہ یہ کہ یہ بعض لوگ تو صرف بیوی کو اس لیے جا کے بتاتے رہتے تاکہ بیوی کے اوپر میری دھونس زیادہ جم جائے, میں بھی کچھ ہوں, دیکھو میرا خیال رکھنا, میں یہ کرتا ہوں, وہ کرتا ہوں, یہ شاعری, یہ پڑھانا, یہ لکھانا, اتنی واہ واہ, اتنی تعریف, اتنا تذکرہ, اتنا چرچا, تاکہ بیوی مجھ سے دب کر رہے, میرے سامنے بولے نہیں. لیکن وہ مجاہد اتنی عظیم قربانیاں دے رہا تھا اور اتنا سب کچھ کر رہا تھا, اس نے حتیٰ اپنے گھر میں اپنی زوجہ تک کو نہیں بتایا کہ میں کیا کر رہا ہوں. اور یہ شہید قاسم سلیمانی 41 سالوں سے یہ مجاہد زمین زمین کی خاک چھان رہا تھا, اپنی زمین پہ شہادت نہیں ملی تو کبھی سیریا کی زمین پر, کبھی عراق کی زمین پر, کبھی لبنان کی زمین پر, کبھی یمن کی زمین پر, کبھی افغانستان کی زمین پر, جہاں پر ضرورت پڑی وہاں پہنچا انسان کسی کو خبر ہوئے بغیر. اب جب اللہ کے لیے کام ہوتا ہے تو پھر اللہ اس کا نتیجہ یہ دیتا ہے. یہ تو پہلا نتیجہ تھا کہ تاریخ انسانی کا پہلا جنازہ تھا جہاں 2.5 کروڑ لوگ شرکت کر رہے ہیں. اس کے پہلے کسی جنازے میں شرکت نہیں کی تھی, جناب آدم سے لے کے ابھی تک کسی بھی جنازے میں اتنی بڑی تعداد میں انسانوں نے شرکت نہیں کی. ایک شہر, البتہ ایک شہر کے حساب سے دیکھا جائے تو امام خمینی کے جنازے میں بھی 90 لاکھ لوگ تھے ایک شہر میں, یہاں پہ 70 لاکھ لوگ تھے تہران میں, امام خمینی کے جنازے میں 90 لاکھ لوگ تھے ایک شہر میں. اور وہاں پہ ایک چھوٹا سا نقطہ ہم کہیں بیان کر چکے ہیں کہ یہ الہی سیاسی لوگ, الہی سیاست اور باطل سیاست کا فرق ہی ہے. یہ باطل سیاست کے لوگ جب آتے ہیں تو بڑے ہنگامے, بڑے پٹاخے, بڑا شور, بڑا غل, بڑی مٹھائیاں, بڑی چیخ, بڑی پکار, بڑا سب کچھ ہوتا ہے, اور جب جا رہے ہوتے ہیں تو لعنتیں لے کے جا رہے ہوتے ہیں, صرف لعنتیں. ابھی بہت سارے لعنتی لوگ اور بھی جانے والے ہیں دھیرے دھیرے, ان کا مقدر یہی ہوتا ہے
یہ دنیاوی باطل سیاست کرنے والے آتے ہیں تو میڈیا اور ہر چیز کے شور و غل کے ساتھ، جاتے ہیں تو لعنتوں کے ساتھ، لیکن الہی سیاست کرنے والے جب امام خمینی پیرس سے آئے تو 35 لاکھ لوگوں نے استقبال کیا، جب جا رہے تھے اللہ کی بارگاہ میں تو 90 لاکھ لوگ آ کر روتی ہوئی آنکھوں سے رخصت کر رہے تھے۔ یہ الہی انسانوں کا ہے، اور یہ مجاہد جس نے پوری زندگی وقف کر دی تھی، پوری زندگی جس نے وقف کی تھی، اب فرصت بھی نہیں رہی، وقت ایسے بھی زیادہ ہو گیا، شاید آپ لوگوں نے مجلسیں سنی بھی ہوں اس مجاہد کے بارے میں، اور ضرورت ہے کہ جانیں، زیادہ جانیں، یہ یوں ہی نہیں یہ رسمی مجلس ہو گئی، ذرا ہمارے جوان پہچانے ایسے انسانوں کے بارے میں کہ ہمارے زمانے میں ایسے لوگ رہ کے چلے گئے ہیں۔ اس زمانے میں جب وہ گیا تو کربلا، مشہد، نجف، قم، کاظمین، تہران، ایسی مقدس سرزمینوں پر ایک انسان کی اتنی زیادہ -3 ڈگری ٹمپریچر میں مائیں اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کر صبح سے، بہت صبح کے پہلے اذان صبح سے لے کر رات تک سڑکوں پہ کیوں ہیں؟ اس لیے کہ ایک ایسا انسان جا رہا ہے جس نے 40 سال تک اپنے نام کے لیے نہیں بلکہ اللہ کے لیے کام کیا تھا، اللہ کے لیے جہاد کیا تھا، اور یہی چیز ہے جو ہمارے اپنے زنگوں سے نجات دے سکتی ہے، ہمیں جو زنگ لگ رہا ہے ختم کر رہا ہے، ختم کر رہا ہے، واقعاً خدا کی قسم ختم ہو رہا ہے۔ بہت سارے دیکھیں ایمان کیا ملنگیا تو اخباریا تو فلاں فلاں، یہ سب زنگ لگے ہوئے ہیں، یہ سارا زنگ اسی لیے چونکہ بنیادیں ہماری مضبوط نہیں ہیں۔ جب توحید مضبوط نہیں ہوگی تو کوئی بھی ملنگیت کا زنگ آسانی سے لگ جائے گا، کیونکہ اللہ ہی کے لیے نہیں ہے، جب اللہ کے لیے نہیں ہے تو پھر زنگ لگنے میں کیا مشکل ہے، بہت ہی آسانی سے لگ جاتا ہے۔ لیکن جو اللہ کے لیے ہوتے ہیں، جو اللہ کے لیے قربانی دے کے چلے جاتے ہیں، اس کا ہاتھ وہاں میدان میں کٹا تھا لیکن ہاتھ کٹ کے بہت سارے ہاتھ مضبوط کرتا چلا گیا، اللہ کے لیے تھا۔ جب ابوالفضل عباس کا دہنا ہاتھ کٹا تھا، میں اس لیے یہ مصائب پڑھ رہا ہوں چند جملے، چونکہ اس عظیم سپہ سالار کی ماں جناب ام البنین کی وفات کے چند دن گزرے ہیں، ابھی 4-5 دن پہلے، ایک عظیم ماں، چونکہ عام طور سے بہت سارے نام ذکر نہیں ہو پاتے، اور لیکن ٹھیک ہے ہم بہت بڑا اہتمام نہ کریں، لیکن کم سے کم ایسے عظیم کرداروں کو یاد رکھیں، اپنے گھروں کی حد تک یاد رکھیں، لوگوں تک بتائیں، مومنین تک بتائیں، ایک ایسی ماں جو اس طرح، جس نے اپنے بچوں کی اس طرح سے تربیت کی تھی کہ 20 سال سے، 20 سال سے جو بیوہ ہو چکی تھی اور اس کا کل سرمایہ یہی 4 بچے تھے، 47 ہجری میں امیر المومنین کی شہادت ہوئی تھی، اور 40 ہجری کے بعد سے 60 ہجری میں امام حسین علیہ السلام کربلا جانے کے لیے تیار ہو رہے ہیں اور نکل رہے ہیں، 20 سالوں بعد مقتل کی طرف یہ طے ہے، یہ بتا کے جا رہے ہیں امام، یہ نہیں کہہ کے جا رہے ہیں کہ جا رہے ہیں حج کرنے واپس پلٹ کے آئیں گے، جناب ام سلمہ کو خاک دے کے جا رہے ہیں، گھر والوں کو راز بتا کے جا رہے ہیں، جب مقتل کی طرف حسین ابن علی نکل رہے ہیں تو کیا اس بیوہ ماں کو یہ نہیں چاہیے تھا کہ یہ کہتی کہ اے عباس تجھے میرے آقا نے حسین کے لیے پالا تھا تو اے عباس تم چلے جاؤ، لیکن میں 20 سال سے بیوہ ہوں، اب تم بھی تو جا رہے ہو میرے آقا، اب حسین بھی نہیں رہے تو میں کس کے سہارے رہوں گی، لہذا عباس تم میرے آقا کا ساتھ دینا، باقی 3 بچے میری بیوگی کے سہارا بن جائیں گے۔ نہیں کہا، اگر یہ کہتی کہ 2 بچے چلے جائیں، 2 رہ جائیں تو بھی انصاف ہی ہوتا نا، اگر یہ بھی نہ کہتی 3 بچوں کو بھیج دیتی کہ میرا حسین ہے، یہ زہرا کا لال ہے، اے میرے بچوں سب کے سب جا کے اپنی جانیں قربان کر دینا، لیکن 1 بچہ تو میرے پاس رہے، چونکہ بنی ہاشم نہ رہے، لوگ نہ رہے، میرا آقا حسین بھی نہ رہا، میں ضعیفہ ہوں، میں تنہا ہوں، میں 20 سال سے بیوہ ہوں، اپنے 1 بیٹے کو تو بچا سکتی تھی، لیکن وہی عزیزو کیوں اس ماں کے بچوں کا نام اس طرح عظمت کے ساتھ باقی ہے، کیونکہ اس ماں کی نیتیں اتنی بلند تھیں کہ جب وہ مقتل کی طرف حسین سدھارنے لگے تو اپنے 4 بچوں کو، 4 بچوں کو ساتھ میں کر دیا کہ میرے اب آقا پر کوئی بھی ہاتھ لا رہا ہے، اپنی قربانیاں تو پیش کر دینا، ام المنین کے لال۔ اور یہی وجہ تھی عزیزو کہ ہم عام طور سے جب مصائب پڑھتے ہیں تو ابوالفضل عباس کے مصائب پڑھتے ہیں، ابوالفضل عباس کی شہادت پڑھتے ہیں، لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ اس کے پہلے کیا کچھ کر چکے ہیں، جتنے لاشیں اٹھا اٹھا کے لائے ہیں سب عباس کے پالے ہوئے تھے، سب نے عباس کو فن ہر سکھایا تھا،
سب عباس کے لیے اپنے بچوں جیسے تھے، سب عباس کے لیے اپنے چھوٹے بھائیوں جیسے تھے، سب تو تھے ہی لیکن انہی میں تین سگے بھائی بھی موجود تھے، سب کا لاشا اٹھا اٹھا کے لائے، اپنے بھائیوں کی قربانی جب دینے کی باری آئی، اے میرے آقا یہ میری ماں کا ہدیہ ہے اسے مجھے پیش کرنے میں، اپنے بھائیوں کی قربانی بھی پیش کرتے رہے، سگے بھائیوں کا لاشا اٹھا کے لانا جس کو 20 سالوں سے اپنی نگرانی میں پالا تھا۔ تو حسین ابن علی کے سپہ سالار یہ لاش اٹھا کے لانا، اسی لیے آخر میں آتے ہیں، پورا مصائب نہیں پڑھنا عزیزوں، پھر چند جملے آخر میں آتے ہیں، یہ معتبر مقاتل کے جملے ہیں کہ امام کے قریب آتے ہیں اور آ کر اے میرے آقا اب مجھے بھی مقتل میں جانے دیں، اس لیے جانے دیں کہ اب میرا دل میرے سینے میں تنگ ہو رہا ہے۔ یہ پورے دن بھر کی حالت بتا رہے ہیں ابوالفضل عباس، جو اس حالت کو ہم تصور نہیں کر سکتے، وہ جانے کی جو اتنی لاشیں اٹھا اٹھا کے لا چکا ہے، اے میرے آقا میرا دل میرے سینے میں تنگ ہو رہا ہے، مجھے مقتل میں جانے کی اجازت دیں۔ اب وہ پورا ماجرا گزرا، حسین ابن علی کے لیے بھی سخت تھا، بات کو ٹالنا چاہا لیکن بات نہیں ٹل سکتی تھی کیونکہ اور کوئی تھا ہی نہیں، ادھر دشمن تانے دے رہا تھا حسین اب کون ہے، حسین کس کو بھیج رہے ہیں، حسین کسی کو بھیج رہے ہیں، علی کا لال مقتل کی طرف بڑھا، مشکیزہ لے کے بڑھا، ایک ذمہ داری جاتے جاتے دے دی گئی، کیونکہ جو بھی اس کے پہلے مقتل میں گیا تھا صرف جنگ کرنے کے لیے گیا تھا، لیکن جب علی کا لال مقتل میں جا رہا ہے تو سوکھا ہوا مشکیزہ لے کے جا رہا ہے، اسے پانی بھر کے لانا ہے، اس لیے بہت زیادہ جنگ نہیں کر سکتا، جاتے جاتے تو تھوڑی بہت جنگ کی، البتہ اس لیے بھی جنگ نہ کرنی پڑی کہ جدھر بھی عباس رخ کرتے تھے دشمن راستے دیتا چلا جاتا تھا، صبح اسی سے وہ ڈرے ہوئے تھے کہ بھائی ادھر عباس تو ہے اور مارے گئے لیکن عباس ہے، اصحاب مارے گئے لیکن عباس ہے، انصار مارے گئے لیکن عباس ہے، یہ علی کے لال کے بارے میں سب کو خبر تھی، اس لیے جدھر بھی رخ کرتے تھے راستہ بنتا نظر آتا تھا، لوگ بھاگتے نظر آتے تھے، یہاں تک کہ نہر فرات کے قریب پہنچ گئے، نہر علقمہ کے قریب پہنچ گئے، علقمہ میں جا کر اپنے گھوڑے کو ڈال دیا، وہ ماجرا پیش آیا، پانی کے اٹھایا، عام طور سے کچھ اور پڑھا جاتا ہے لیکن وہ جو شعر ہے امام حسین علیہ السلام کا جناب ابوالفضل عباس کے اسی وقت میں، پانی کو اٹھا کے کہتے ہیں اے پانی تیری ہی وجہ سے میرا آقا پیاسا ہے، یہ ٹھیک ہے بشکیزہ بچوں کے لیے بھرنے گئے ہیں لیکن حسین ابن علی کی، ابوالفضل عباس کی ساری تڑپ یہ حسین ابن علی کے ساتھ ہے، ہمیں تھوڑا زیادہ معرفت کی ضرورت ہے، اسی پانی کی وجہ سے میرا آقا پیاسا ہے، مشکیزے کو بھرا، مشکیزہ بھرنے میں دیر لگتی ہے چونکہ سوکھا ہوا مشکیزہ ہے، مشکیزے کی شکل آپ نے دیکھی ہوگی، بڑا چمڑے کا مشکیزہ ہوتا ہے، چھوٹا سا اس کا سوراخ ہوتا ہے، وہ بھی خشک ہے، بھرنے میں کافی دیر لگی، اتنی دیر میں پورا لشکر پیچھے آ گیا اور فرات کے دریا نہر علقمہ کے کنارے کھڑا ہو گیا، اب یہ علی کے لال کا کام تھا کہ بھرے ہوئے مشکیزے کو سنبھال کر دریا میں اوپر کی طرف چلا آیا، ظاہر ہے کہ اس درمیان میں تیر آتے رہے لیکن وہ سارے تیر آ کر جسم میں چپتے رہے، مشکیزے کو کسی طرح سنبھال کے رکھا، اوپر آئے جیسے پہلا حملہ کیا پھر دشمن بھاگے، اور پھر جو انداز اپنائے ہوئے کہ آتے ہوئے تو بیچ میدان سے آئے تھے لیکن جب جانا ہوا تو بیچ لشکر سے نہیں گئے، کیونکہ جب چاروں طرف سے حملہ ہوگا تو عباس تنہا خود لڑنے کے لیے تو لڑ سکتا ہے لیکن بہرحال مشکیزہ بھی ہے، مشکیزے میں کہیں سے تیر لگ سکتا ہے، لہذا یہ حکمت عملی کے خلاف تھا۔ اب معتبر مقاتل بیان کرتے ہیں کہ ایک طرف چلے گئے تاکہ سارا لشکر ایک طرف ہو، مشکیزہ ایک طرف ہو، جتنے بھی حملے ہوں جتنا بھی تیر آئے وہ سب میرے جسم پہ لگے لیکن ایک طرف مشکیزہ محفوظ رہ جائے، اور اسی حکمت عملی کے تحت بہت دور تک ام البنین کا لال حتی خیمے سے بہت نزدیک آ چکا تھا، جو کربلا جاتے ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ نہر علقمہ سے کتنا زیادہ فاصلہ ہے اس زمین کا جہاں پہ شہر کے بازو کٹے تھے، کیونکہ عام طور سے دو لشکر ہوتا ہے بیچ میں خالی جگہ ہوتی ہے اس کے پیچھے خیمے ہوتے ہیں، اگر ان فاصلوں کو دیکھیں گے تو یہ اندازہ ہو جائے گا کہ تقریباً بالکل آخری مرحلے میں تھے
اور دشمن کے لشکر کو چھوڑ کر اب بیچ کے محلے میں داخل ہونے والے تھے کہ ان ظالموں نے دیکھا کہ عباس کو تیروں سے نہیں روکا جا سکتا، چونکہ یہ کمزور لوگ ہوتے ہیں جو دو چار تیر کھا کے زمین پہ گر جاتے ہیں، لیکن جو مضبوط ارادے کے لوگ ہوتے ہیں وہ تیر کھانے سے جلدی زمین پہ نہیں گرتے جب تک کہ دل سوراخ نہ ہو جائے، جب تک کہ مغز میں سوراخ نہ ہو جائے۔ اس لیے تیر لگتے گئے، آگے بڑھتے گئے، لیکن آگے بڑھتے بڑھتے جب ایک مرتبہ انہی جھاڑیوں کا فائدہ اٹھایا اور دور سے آگے بڑھ کر جا کر درختوں کے کنارے اور جھاڑیوں میں ملون چھپنا شروع ہو گئے، اور ابو الفضل عباس جب اور آگے بڑھے اور جب وار ہوا اور دہنا ہاتھ کٹا تو فوراً زبان سے یہ اشعار نکلے، واللہ ان قطعتم یمینی انی احامی ابدا اندینی، اللہ کی قسم اگر تم نے میرے دہنے ہاتھ کو کاٹ ڈالا پھر بھی میں اپنے دین کی حمایت کرتا رہوں گا۔ یہ علی کا عباس ہے، یہ ام البنین کا عباس ہے کہ ہاتھ کٹنے پر نہ ہاتھ کی پرواہ ہے، نہ پانی کی پرواہ ہے، نہ کوئی اور ہے، یہ سارا فکر بعد میں آتی ہے، سب سے پہلے اللہ کے دین کی حمایت کی فکر ہے۔ اے کاش کی ہمارے جوان ابو الفضل عباس سے جانے، اور آج جو آپ اتنے مجاہدین دیکھ رہے ہیں، آج اگر کوئی قاسم سلیمانی بنتا ہے تو انہی جملوں کی وجہ سے جو ابو الفضل عباس کی میراث ہے۔ فرمایا انی احامی ابدا عن دینی، میں اپنے دین کی حمایت کرتا رہوں گا، ان امام صادق الیقینی نجل النبی الطاہر الامینی، پھر میں اپنے دین کے وارث یعنی امام کی جو امین ہے، جو سچا ہے، جو رسول اللہ کا نواسا ہے، جو طاہر ہے، جو پاک و پاکیزہ ہے، میں اس کی حفاظت کرتا رہوں گا۔ یہ کہتے رہے اور آگے بڑھتے رہے، پھر ایک بار اور ہوا، اور یہاں تک کہ بایاں ہاتھ بھی جب کٹا تو فوراً پھر زبان پہ یہ شعر آیا۔ یہ اشعار پہلے سے کہہ کر نہیں آئے تھے عزیزو، یہ ہاتھ کٹنے پر یہ شعر زبان سے نکل رہا تھا۔ آواز دی، یا نفس لا تخشا من الکفار، اے میرے نفس گھبرانا نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ کسی میدان جنگ میں کسی مجاہد کے دونوں ہاتھ کٹ جائیں، وہ بھی ایک غیرت دار مجاہد، وہ جس کا آقا وہاں مقتل میں سامنے تنہا کھڑا ہو خیمے کے سامنے، اس کے اوپر کیا گزر گئی ہوگی، دل میں کیا حالت تھی، اسی کو مخاطب کیا اور آواز دی، یا نفس لا تخشا من الکفار، اے میرے نفس ان کافروں سے نہ گھبرانا، ان سے نہ ڈرنا، وابشری بالجنت الجبار، میں تجھے اللہ کی جنت کی بشارت دیتا ہوں، کیونکہ دونوں ہاتھ کٹا کے اب مجھے زندہ رہنے کا کوئی مطلب نہیں رہ جاتا، لیکن مع النبی السید المختار قد قطعوا ببغیہم یسار، اب میں تجھے رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے کی بشارت دیتا ہوں، اگرچہ ان ظالموں نے دھوکے سے تیرا بایاں ہاتھ کاٹ ڈالا۔ یہ خود ہی کو مخاطب کرتے رہے اور آگے بڑھتے رہے، اب تھوڑی دیر جو زندہ رہنا ہے تو فقط اس لیے کہ یہ مشکیزہ اور یہ امانت جو میرے آقا کے ہاتھوں سے میرے ہاتھوں میں آئی ہے، میں اس امانت کو جا کے پلٹا دوں، چھوٹے چھوٹے بچوں کی پیاس بجھ جائے، اسی لیے مشکیزے کو خود پہ سنبھالا اور اپنے آپ کو مشکیزے پہ ڈالا، اور پھر بھی آگے بڑھتے رہے کہ جتنا بھی تیر آئے، اب چاروں طرف دشمن آ چکے تھے، جتنا بھی تیر آئے وہ میرے جسم میں لگے لیکن مشکیزہ محفوظ رہ جائے۔ لیکن عزیزوں، ان ملعونوں نے دیکھا کہ عباس کے جسم میں تیر مارنے سے انہیں نہیں روکا جا پا رہا ہے، تو مشکیزے ہی کو نشانہ بنایا، یہاں تک کہ کہیں سے ایک مشکیزہ، ایک تیر آ کر مشکیزے میں لگا، بس ایک حالت عباس پہ طاری ہوئی اور وہ یہ تھی کہ مشکیزے پر تیر سے چھوٹا سا سوراخ ہوتا ہے اور پورا پانی ایک ساتھ نہیں بہ جاتا، تھوڑا تھوڑا پانی بہتا ہے۔ جب یہ سوراخ ہوا ہے اور پانی بہنا شروع ہوا ہے تو اندر سے یہ تڑپ ہو رہی تھی کہ اگر میرا ہاتھ ہوتا تو میں اس سوراخ کو پکڑ لیتا اور پکڑ کر کسی طرح خیمے تک پہنچا دیتا، اندر کی تڑپ تو یہ تھی کہ ہاتھ اٹھے اور مشکیزے کو سنبھالے، لیکن ادھر کی تڑپ ہاتھ ساتھ نہیں دے رہا تھا کیونکہ ہاتھ کٹ چکے تھے، یہ تڑپ آتی رہی، پانی بہتا رہا، عباس واپس آ گئے، اب تیروں کی بارش، تلواروں کا حملہ، سر پہ گرز، ام البنین کا لال زمین پہ آ رہا ہے۔ اے کاش
کسی نے کسی ماں کو یہ خبر نہ دی ہوتی کہ جب تمہارا بیٹا گھوڑے سے زمین پہ گر رہا تھا تو اس کے ہاتھ کٹ چکے تھے، لیکن اللہ اکبر ام البنین کو یہ خبر دی گئی اور یہ ماں اس کے بعد 3.5 سال تک زندہ رہی، لیکن یہی مرثیہ پڑھتی رہی، اے میرے عباس مجھے یہ بتایا گیا ہے کہ تیرے ہاتھ کٹ گئے تھے، اگر تیرا ہاتھ سالم ہوتا تو کس میں مجال تھی جو تیرے قریب آتا، کس میں جرات تھی جو میرے حسین کے قریب آتا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بحق محمد و اطراف الطاہرین۔ حضرات ایک سورہ فاتحہ کی تلاوت فرما کر مرحوم کیا نام ہے صغیر، مرحوم صغیر احمد زیدی اور مرحومہ خدیجۃ الصغرا بی بی اور تمام مرحومین اور خاص کر شہداء اسلام بالاخص شہید قاسم سلیمانی اور شہید ابو المہدی المہندس اور دیگر شہداء کی روح کو ارسل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغلوب علیہم ولا الضالین۔ اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات، تعب بیننا وبینہم بالخیرات، انکا مجیب الدعوات وانکا علی کل شیء قدیر۔ انجمن ذوالفقاریہ رجسٹر مسجد تلہ نوح ماتم کرنے جا رہی ہے، انجمن ذوالفقاریہ مسجد تلہ کے نوح خان اور انجمن کے ماتم داران امام بارگاہ میں تشریف لائیں۔ انجمن کے لڑکے جو باہر تشریف فرما اندر تشریف لائیں۔ یا حسین، یا حسین، یا حسین، مرحبا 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 حسین، مرحبا مرحبا حسین، آئے وفا کا کشی آئے وہ تشنا لبی، سینے پہ شمرے لائیں اور فقط بے کسی، ہائے وہ بہتا لہو اور وہ سجدہ حسین، یہ بتا دی جی
Thank you.
السلام علیک یا ابا عبداللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک وعلی جدک وابیک، السلام علیک وعلی امک واخیک، السلام علیکم جمیع شہداء کربلا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیک یا غریب الغربا، السلام علیک یا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیک یا شمش السموس، السلام علیک یا انیس النفوس، السلام علیک ایها المدفون بارض طوس، السلام علیک علی ابن موسی الرضا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیک یا مولانا صاحب الزمان علمان علمان، السلام علیک یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیک یا شریک القرآن، السلام علیک یا امام زماننا حاضر جل اللہ تعالی فرجک وسہل اللہ تعالی مخرجک وظہورک ورحمت اللہ وبرکاتہ. ایک مرتبہ مزید سورہ فاتحہ ڈاکٹر صغیر صاحب اور ان کے اہلیہ مرحوم آپ کو پڑھ دیں.